बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ आलिया नज़ीर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आज हम बात करने जा रहे हैं आपके हफ्ते के हवाले से 10 से 17 सितंबर। 10 से 17 सितंबर का हफ्ता जो है ये बड़ा इम्पोर्टेंट और फुल ऑफ इवेंट्स है। 15 तारीख से पहले के हालात, सितारों की पोजीशन, आसमानी काउंसिल का माहौल और था, और 15 सितंबर के बाद ये माहौल बिल्कुल फर्क हो जाएगा। उसकी वजह साई ऑफ रिलीफ, मरकरी रेट्रोग्रेड था, वो डायरेक्ट हो जाएगा 15 तारीख को। 15 तारीख को मरकरी डायरेक्ट हो जाएगा, ऑल्दो कि ये स्टेशन रहेगा कुछ दिन 30 तारीख तक, बट हम रिलैक्स हो जाएंगे, वो केओस से हम निकल आ जाएंगे। एंक्शियस जो माइंड था, एंक्शियस थिंकिंग थी, वो उससे ठीक हो जाएंगे। और जो इसका वर्गों में होने की वजह से जो ये बहुत ज़्यादा आपने देखा होगा पिछले महीने एक में वबाई अमराज बहुत ज़्यादा फैले थे, वो भी एक तरह से उनको भी ब्रेक लग जाएगी। उसके बाद जो हम वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी करते हैं तो उसमें एस्टेरॉइड्स की बहुत ज़्यादा एक्टिविटी देखी जाती है। 3 एस्ट्रॉइड्स को हम बहुत ज़्यादा देखते हैं, वो भी सबके घर बदल रहे हैं, कैंसर, लिब्रा और स्कॉर्पियो। यहाँ पर वो आ जाएंगे और यहाँ पर आकर भी अपना एक बड़ा स्ट्रॉन्ग रोल वो प्ले करेंगे। So this is going to be very very important and out of chaos हमारी जो इंडिविजुअल लाइफ्स हैं उसके हवाले से। लेकिन अगर हम, जैसे मैं हमेशा सियासत के हवाले से बात करती हूँ, तो सियासत में जो ये हफ्ता है इसमें वही बातें मुझे लगता है मुझे रिपीट करनी पड़ेंगी जो मैं बहुत अरसे से कर रही हूँ। फॉर एग्जांपल, मैंने आपको कुछ हफ्ते पहले बताया था कि मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं और उनकी जो पार्टी है उसको एक आप समझ लें कि एक बूस्टर मिलने वाला है। मियां साहब के वापस आने का टाइम अब हम आप काउंट करना शुरू कर दें, उनकी वापसी भी हो जाएगी, उनकी पार्टी भी स्ट्रॉन्ग हो जाएगी और वो दोबारा एक जिसे कहते हैं कि इलेक्शन मोड में आ जाएंगे। फिर इमरान खान को जब तक जेल में रखा जाएगा, उनको कंटेन किया जाएगा, रेस्ट्रेन किया जाएगा, मुल्क की हालात बद से बदतरीन होते चले जाएंगे। उनका जो प्लानट है वो कैद में अब रह सकता ही नहीं है। पिछले हफ्ते दो न्यूज़ ब्लैकआउट था, न्यूज़ ब्लैकआउट के बारे में मैं पहले भी आपको बता चुकी थी, बहुत पहले बता दिया था कि हम एक ऐसे ईरा में दाखिल होने लगे हैं जहाँ पर न्यूज़ ब्लैकआउट है। अभी भी हम न्यूज़ ब्लैकआउट में ही हैं, लेकिन फिर भी पता तो चलता है कि बहुत ज़्यादा हालात बद से बदतरीन हो गए हैं, लोग सड़कों पर हैं, एहतजाज चल रहे हैं। ये सारा कुछ आपको हमने वक्त आने से पहले बता दिया था। इसमें इजाफा होगा, इसे कंट्रोल नहीं किया जा सकता जब तक कि आप मियां साहब को वापस आने की इजाज़त नहीं देते, जब तक आप इमरान खान को जेल से बाहर नहीं निकालते। हालात क्योंकि प्लैनेट्स लग गए हैं, माहौल बन गया है, इसने इलेक्शन की तरफ ही जाना है। या फिर जैसे मैं हमेशा कहती हूँ कि मार्स सामने आके टेक ओवर कर ले, क्योंकि हुक्मरानी तो हमेशा से मार्स की है, तब में भी हालात कंट्रोल हो जाएं। लेकिन लगता ये है कि इलेक्शंस जब तक नहीं होंगे मुल्क के हालात बद से बदतरीन होते चले जाएंगे, और इन बद से बदतरीन हालात का इलाज यही है कि जो आसमानी काउंसिल का माहौल है उसके हिसाब से चला जाए। हवाओं के अगेंस्ट चलेंगे तो फिर प्रॉब्लम्स ही होंगी। सो अब जो है हालात हमें इलेक्शन की तरफ ले जा रहे हैं। एक इम्पॉर्टेंट बात पीपल्स पार्टी के हवाले से करनी है। मैंने आपको 2 महीने पहले बताया था कि पीपल्स पार्टी का एक ग्राफ स्टैटिक हो गया और अब वो डाउन की तरफ जा रहा है। अब आने वाले दिनों में और आने वाले हफ्तों में आप देखेंगे कि पीपल्स पार्टी का ग्राफ जो है वो डाउन है, और 1 पर इमरान खान है, 2 पे मुस्लिम लीग नवाज है और 3rd पर पीपल्स पार्टी है। उसके बाद बाकी अगर आप किसी को जमात समझते हैं तो फिर वो आएंगी, बट यही है कि पहले इमरान खान से बहुत नीचे मुस्लिम लीग नून, और मुस्लिम लीग नून से बहुत ही नीचे पीपल्स पार्टी। काफ़ी डिफरेंस से हैं, लेकिन ये जो हम इनका देखते हैं, इनका जायचा देखते हैं, इनकी जिस दिन ये बनती हैं, जिस दिन ये बनी है वो तारीख निकाल के हम वो, जैसे हम पाकिस्तान का जायचे से आपको बता रहे हैं कि पाकिस्तान के लगन में इस वक्त इलेक्शंस का माहौल बन चुका है। इलेक्शंस का माहौल जो है उस तरफ हमें जाना पड़ेगा, वन वे और अनदर। उसके बाद अब हालात, जैसे आपको मैंने कुछ दिन पहले बताया था कि महंगाई का आतिशफिशां फटने वाला है, यानी कि जो बातें हम आपको वक्त से पहले बताते रहे हैं, आप देख रहे हैं कि वो उस तरह से, क्योंकि हम अपने पास से कुछ नहीं बता रहे होते, हम आपको सितारे पढ़ के, हम आपको जो ये टेक्स्ट बुक के हवाले से चीज़ें जैसे होती हैं उस तरह से आपको हिसाब किताब करके बता देते हैं। सो अब हम आपको ये बता रहे हैं। सो इस तरह का माहौल है, अपने आप को कंट्रोल में रखना है। और इस हफ्ते की एक
वाइब जो सबको बतानी है वो ये है कि आप फौरी फैसला कोई नहीं करना, फौरी फ़ैसला नहीं आपने करना, क्योंकि अगर आप बहुत क्विकली कोई फ़ैसला कर लेते हैं, बहुत फ़ास्ट मूव ले लेते हैं, यानी पहली नज़र में मोहब्बत हो जाती है, तो फिर लेटर ऑन उसको आपको रिग्रेट करना पड़ेगा। ऑकवर्ड पोज़ीशन में सिचुएशंस आपको ले जाएँगी। अपने आप पर आपने कंट्रोल रखना है। और उसके बाद एक और बात आपसे इंट्रो में कहनी है कि मैंने एक सिलसिला शुरू किया आप लोगों के साथ डेली वाइब का। तो मैंने आपसे पूछा था कि आप लोगों को अच्छा लगेगा, तो ज़्यादातर लोगों ने उसको पसंद किया और कहा उसे कंटिन्यू किया जाए, और कुछ लोगों ने उस पर जो था थोड़ा सा वो किया, ऑब्जेक्शन किया। उनका ख्याल था कि मैं ये बंद कर दूंगी और वो कंटिन्यू करूंगी। ऐसा नहीं है, ये हफ्ता है, वो रोज़ाना है। सो ये दोनों चीज़ें चलेंगी और आपकी एप्रिसिएशन के साथ ही हम चलेंगे। सब देखते हैं क्या चल रहा है इस वक्त बाकी प्लैनेट्स की ज़िंदगी में, बाकी ज़ोडिएक साइंस की ज़िंदगी में, और ख़ास तौर पे मरकरी रेट्रोग्रेड के बाद के हालात जो बेहतर होने चाहिए। मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि आई गिव यू पॉजिटिव वाइब्स, पॉजिटिविटी तलाश करके आज लाई हूँ, तो देखते हैं कि क्या हालात बनते हैं। सबसे पहले एरीज़। हमारे एरीज दोस्तों के लिए ये हफ्ता बहुत स्ट्रॉन्ग है, बहुत पॉजिटिव है। इसमें आपके लिए बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको कि आप अपने फ़ायदे के लिए यूज़ कर सकते हैं। सब पॉजिटिव वीक, लेकिन बाज़ दफ़ा क्या होता है हमारे एरीज दोस्तों का कि ये ज़िंदगी से बहुत भरपूर होते हैं। ये अपनी लाइफ को ऑटो पायलट पे लगा देते हैं ताकि इधर उधर और अपनी लाइफ में एक्टिविटीज़ कर सकें। इस हफ्ते आपने अपने ज़िंदगी में कुछ नया करना है। ऑटो पायलट से अपनी लाइफ को हटाकर आपने कुछ नया करना है, जैसे कुछ नया क्रिएट करें, कुछ नया सोचें। और जो होता है ना कि जुस्तजू, कोई तलब, गिव अप नहीं करना, डू समथिंग न्यू दिस वीक आप इसमें। और एक और बड़ी इंपॉर्टेंट इस हफ्ते की बात ये है कि आप यूनिवर्स जो है ये आपकी तरफ आपको बुला रहा है। जैसे ये नहीं होता कि कम गेट व्हाट यू वांट, कम आस्क, इस तरह से यूनिवर्स की तरफ से आपको मैसेजेस भी मिल रहे हैं। चलते चलते रास्ते में आप कहीं, जैसे आपको कोई एकदम नोटिस बोर्ड आपकी तवज्जो ले लेता है, कोई नाम, कोई रंग, कोई चीज़, इस तरह से आपको बहुत सारे मैसेजेस मिलेंगे। आपका जो मरकरी है वो छठे घर में डायरेक्ट हो गया। मरकरी का डायरेक्ट होना, अगर आपको याद हो, इसकी रेट्रोग्रेशन से पहले मैंने आपको बताया था कि ये आपके छठे घर में, सो टेक केयर ऑफ़ योर हेल्थ। सो अब आप उससे निकल आएंगे। आपकी जो छठा घर के मामलात हैं, मुलाजमत हो गई आपकी, फिर आपका मुलाजमत है, आपका हेल्थ है, और आपका डेली रूटीन है, वो आ जाएगा। केओस से आप निकल आएंगे, चीज़ों को ऑर्गेनाइज करेंगे और गेट डाउन और गेट बैक टू वर्क का सिलसिला आपका शुरू हो जाएगा। दूसरा ये कि आपके अंदर एक चीज़ पैदा होगी कि मुझे अपनी जो आपकी लाइफ है इसको आपने थोड़ा सा कंफर्टेबल करना है। होता है ना कि यू वांट टू मेक योर लाइफ मोर कंफर्टेबल, और मकान को घर बनाना है, ये फीलिंग आपके लिए आएगी शऊरी तौर पर, लाशऊरी तौर पर वो आप करेंगे। और उसके बाद आप अपने जो जहाँ पर आपने एहतियात करनी है वो ये करनी है कि होता है ना, बाज़ दफ़ा इंसान कहता है कि रिश्तों में तवाज़ुन पैदा करना है, गिव एंड टेक में तवाज़ुन पैदा करना है। इसको एक तरफ रख दीजिए, क्या खोया क्या पाया, इसको इस हफ्ते के लिए एक तरफ रख दीजिए, क्योंकि इसका एक तरफ रखना ही आपके लिए बेहतर है। क्योंकि ये ना हो कि ये फैसला करते करते आप कुछ इम्पोर्टेंट गलती कर जाएं। सो क्या खोया क्या पाया, किसको क्या देना है, किससे क्या वसूल करना है, इसको आप अगले उसके लिए रख लीजिए। इस हफ्ते अपने काम में, अपने करियर में, अपनी ज़िंदगी में कुछ जुस्तजू कीजिए, कोई हॉबी शुरू कीजिए और कुछ नया तलाश कीजिए। आपकी पॉजिटिव एनर्जी कह रही है कि ये हफ्ता आपको जैसे होता है ना, आपके ये हैप्पीनेस, खुशी, इस हफ्ते की आपकी पॉजिटिव एनर्जी है। उसके बाद आपकी नेगेटिव एनर्जी गलत खबरें हैं, रॉन्ग इन्फॉर्मेशन है, मिसलीड करना है आपको, इससे आप केयरफुल रहिएगा। आपकी जो लव वाइब है उसमें फर्स्ट साइट लव भी हो सकता है, क्योंकि ये एक ऐसा टाइम है कि जहाँ पर मोहब्बत आपके इस हफ्ते बहुत करीब, बहुत इर्द गिर्द है। फाइनेंसेस और एजुकेशन में आपको थोड़ा सा प्रेशर लेने की ज़रूरत है। चीज़ों को बहुत ईजी ना लें, वही जैसे मैंने शुरू में कहा कि इसको ऑटो पायलट पर ना लगाएं, इसको थोड़ा सा डू समथिंग डिफरेंट। आपका जो इस हफ्ते का मून मैसेज है वो कह रहा है कि कनेक्ट टू यूनिवर्स से अपना कनेक्शन जो यूनिवर्स के साथ आपका है, क्योंकि आपके लिए कुछ इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन वहाँ पर मौजूद है। आपका लकी नंबर 26।
26 आई डोंट नो हाउ, आई डोंट नो व्हाई, बट जिस हफ्ते भी 26 होता है, ये हफ्ता होता है ऑल अबाउट लव, कोऑपरेशन एंड हैप्पीनेस। आपका जो इस हफ्ते का लकी चार्म है वो बन रहा है गोल्डन लैम्प। जैसे ये एनीथिंग दैट इज लैम्प, जिसमें हम लाइट जला लें, कैंडल स्टैंड जला लें, एनीथिंग दैट इज गोल्डन एंड कैरीज लाइट, ये आपका लकी चार्म बन रहा है। आपका जो इस हफ्ते का डिवाइन मैसेज है वो ये कहता है, गौर से सुनिएगा, कि वो कभी नहीं कहता कि तुम गुनहगार हो, मैं तुम्हारी बात क्यों सुनूं, बल्कि वो कहता है आओ सुनाओ मुझे अपनी कहानी, मैं सुनूंगा, एक एक हर्फ सुनूंगा और उसका जवाब दूंगा। सो कनेक्ट टू डिवाइन, अपने रब से, जो भी आपका अकीदा है, जो भी आपका मज़हब है, उससे आप अपने कनेक्ट कीजिए, अपने रब से कनेक्ट कीजिए। अब मूव करते हैं टॉरस की तरफ, और उससे पहले हमारे एरीज दोस्त याद से में लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कर लीजिए। हमारे जो टॉरस दोस्त हैं उनके लिए ये हफ्ता डीप अंडरस्टैंडिंग का है। जैसे आपको कुछ चीज़ों की समझ आती है, जैसे होता है ना, डीप कॉन्सेप्ट्स आपकी समझ में आते हैं, आपकी अंडरस्टैंडिंग में इजाफा होता है। आपको जैसे चीज़ें क्लैरिटी मिलती, एकदम से लाइट नहीं ऑन होती, इस तरह से क्लैरिटी आपको मिलती है। और इस हफ्ते मतलब किसी के भी मुंह से, खासतौर पे फैमिली मेम्बर्स के मुंह से कोई ऐसी बात निकल जाती है, कोई ऐसी बात, कोई रैंडम सी कोई बात करता है और आपका दिमाग एकदम क्लियर हो जाता है। गौर से सुनिएगा लोगों की बातें। इस हफ्ते आपके लिए बहुत बड़ा सरप्राइज, गुड पॉजिटिव सरप्राइज भी नज़र आता है। और जैसे होता है ना कि आप इस हफ्ते बहुत सारे मुहम्मे सुलझा सकते हैं। बहुत सारी ऐसी चीज़ें आपको लगेगा, अरे ये चीज़ तो यहीं थी, मैंने तो ढूंढ ढूंढ के वो सारा जहान देख लिया और मिला नहीं, और घर आके देखा तो वो तो घर में मौजूद है। इस तरह की एक चीज़ आपकी इस हफ्ते में नज़र आती है। अपने इर्द गिर्द तवज्जो दीजिए, अटेंशन, अपने अराउंडिंग में, सराउंडिंग्स में अटेंशन दीजिए। और दूसरा ये कि इस हफ्ते आपको खुसूसी तौर पर ये याद रखना है कि आपने कोई भी फैसला, ख़ास तौर पे वो फैसला जिसके लॉन्ग टर्म होते हैं असरात, और ख़ास तौर पे लव रिलेशनशिप्स के हवाले से, या लव के हवाले से, या फ्रेंडशिप, या दोस्ती, या ताल्लुक़, या कोई भी ऐसा काम जिसके दूर रास्ता है, जो वो फौरी नहीं करना, इसको आपने जहन में रखना है। और आपकी जो ख़ास तौर पे प्रॉपर्टी के मामलात होता है ना, आपको फटाफट कोई चीज़ पसंद आती है, आपने उसको उसका एडवांस पे कर दिया और बाद में सोचा कि पता चला कि वो तो ठीक नहीं है। सो दिस इज़ फॉर एग्जांपल मैं कह रही हूँ। और आपकी इस हफ्ते डिवोशन बहुत ज़्यादा नज़र आती है अपने लव्ड वन की तरफ, फैमिली की तरफ, घर की तरफ। घर वन वे और अनदर आपके लिए इस हफ्ते बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, इन अ वेरी गुड वे। आपकी जो पॉजिटिव एनर्जी है वो कह रही है कि आपको जो जैसे होता है ना, समटाइम्स हम फील करते हैं कि इट इज़ डार्क एंड लोनली, इस हफ्ते आप फील करेंगे, जो इस हफ्ते की पॉजिटिव एनर्जी है वो कह रही है कि यू विल फील ब्राइट एंड ब्राइट फील करेंगे, लवली फील करेंगे। और आप ऐसे ये जो लोनलीनेस की एहसास तन्हाई और एहसास ज़िया, ये आपकी ज़िंदगी से इस हफ्ते निकल जाएगा। आपकी नेगेटिव एनर्जी है कि आपके इर्द गिर्द राई के पहाड़ बनाए जाएंगे, किसी छोटी सी बात का बहुत बड़ा बतंगड़ बन सकता है, लिहाजा उससे केयरफुल रहिएगा। आपकी जो लव वाइब है उसमें हैप्पीनेस नज़र आ रही है, क्योंकि लगता यही है कि कहीं से कोई आपके लिए बहुत अच्छा मैसेज आता दिखाई देता है। फाइनेंसेस और एजुकेशन में आप जा तो ठीक रहे हैं, लेकिन आपकी तवज्जो आपके कंपटीशन पर नहीं है, लोग क्या कर रहे हैं इसके बारे में आप बहुत ज़्यादा अवेयर नहीं है, ज़रा उस पर फोकस कीजिएगा। आपका मून मैसेज कह रहा है कि आपके अंदर बहुत ज़्यादा आपने कुछ नेगेटिविटी जमा कर ली है, पुरानी यादें जमा की हुई हैं। ये जो टाइम है जब नया चांद आना है, नया चांद आने से पहले पहले जो अपनी नया चांद आएगा, आपके वर्गों में है नया चांद, तो वो आएगा आपके 5वें घर में। 5वां घर हैप्पीनेस का होता है, इसीलिए ये मैसेज आपके लिए आया कि अपनी नेगेटिविटी को रिलीज़ करें, क्योंकि जो डार्क मून के दिन होते हैं, अमावस के दिन होते हैं, या ब्लास्मिक मून होता है, वो टाइम है कि जब आप अपनी तमाम तर नेगेटिविटी को रिलीज़ कर सकते हैं, अपने अंदर से निकाल सकते हैं उसको। वो दैट इज़ द टाइम, उसकी मेडिटेशंस होती हैं, वो सर्च करके आप उस पर काम कर सकते हैं।
پھر آپ کا لکی نمبر اس ہفتے کا ہے 63. 63 کہتا ہے کہ اپنی جو آپ کی بیسک رسپانسبلٹی ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنی خوشی کا خیال کریں. آپ کی ہیپینس آپ کی ذمہ داری ہے. اپنے آپ کو پیمپرنگ کیجیے, اپنی پیرنٹنگ کیجیے اینڈ میک یور سیلف ہیپی. آپ کا لاکی میسج اس ہفتے آپ کا جو لاکی چارم ہے اس ہفتے کا وہ سبز پتے ہیں. اور آپ کا ویسے بھی اب جو آپ کا رولر ہے وہ آپ کے چوتھے گھر میں وینس ڈائریکٹ ہو گیا پچھلے ہفتے, اور آپ کے اپنے ہاؤس میں جوپیٹر جو ہے وہ ریٹروگریڈ ہے. سو اس یہاں پر لاکی چارم جو آپ کو گرین ہے اس ہفتے, گرین پتے. اگر آپ ان گرین پتوں کے ساتھ پیلے پھول یا پیلے اور سبز پتے اگر آپ اکٹھے کر لیتے ہیں تو وہ آپ کے لیے پازیٹیو اور لکی انرجی لے کر آئیں گے. آپ کا ڈیوائن میسج یہ کہہ رہا ہے کہ جب مایوسی محسوس کرنے لگو تو نعمتوں کو یاد کرو, خود ہی پرسکون ہو جاؤ گے. وہ تمہارے لیے وہ دروازے بھی کھول دیتا ہے جو تمہیں نہ گمان ہوتا ہے نہ ہی تم نے ان دروازوں پر دستک دی ہوتی ہے. تو پھر کیسے وہ ان دروازوں کو نہیں کھولے گا جس پر مسلسل تمہاری دعاؤں کی دستک ہے. سو ویری گڈ آپ کے لیے ڈیوائن میسج کہ آپ اپنا جو آپ کی ایک تو کاؤنٹ یور بلیسنگس یعنی کہ شکر ادا کریں, اور اس کے ساتھ آپ شکر ادا کریں اور ساتھ ساتھ شکر ادا کرنے کے آپ اپنی دعاؤں میں تسلسل جو آپ مانگ رہے ہیں, جو آپ کی دعائیں ہیں ان پر ایک یقین رکھیے اور ان کو تسلسل سے مانگتے رہیے. اب موو کرتے ہیں جیمنائی کی طرف, اور ہمارے ٹورس دوست یاد سے ہمیں لائک سبسکرائب اینڈ شیئر کر لیجیے. بالآخر ہمارے جیمنائی دوستوں کے لیے وہ ہفتہ آ گیا جس کا انتظار تھا. گریٹ نیوز, گڈ نیوز, آپ کا رولر جو ہے وہ ڈائریکٹ ہو گیا, مرکری ڈائریکٹ ہو گیا, اور ڈائریکٹ ہو گیا آپ کے چوتھے گھر میں یعنی کہ فیملی ایشوز, جہاں پہ سن پہلے سے موجود ہے, ورگو میں سن موجود ہے, ورگو میں آپ کا رولر تھا جس کی وجہ سے بہت ساری چیزیں آپ کی لائف میں میس اپ ہوئی ہوئی تھی. وہ اینکشیس مائنڈ تھا, مائنڈ میں انگزائٹی بہت زیادہ تھی اور ایک گھبراہٹ کی کیفیت تھی, وہ دور ہو جائے گی, چیزیں آرگنائز ہو جائیں گی, کیوس جو ہے وہ مینجمنٹ میں چلا جائے گا اور چیزوں کو زیادہ بہتر طریقے سے ہینڈل کر سکیں گے. اور جو اس ہفتے آپ کا لگتا ہی ہے کہ آپ اس ہفتے جیسے ہوتا ہے نا کہ آپ فیملی اور فائنانسز ان چیزوں پر بہت زیادہ فوکس کرنے والے ہیں. آپ کو احتیاط ایک چیز کی کرنی ہے ہمارے جیمنائی دوستوں کو کہ ایک چیز ہوتی ہے نا کہ جیسے آپ کہتے ہیں کہ میں نے بیلنس کرنا ہے, ترازو کے دونوں پلڑوں کو بیلنس کرنا ہے. وہ بیلنس کرتے کرتے, فیصلہ کرتے کرتے یہ نہ ہو کہ آپ اپنے آپ کو یہ سمجھے کہ آپ میکنگ اسمارٹ چوائسیز اور آپ اچھی اپرچونیٹیز کو ضائع کر دیں. سو آپ نے اچھی اپرچونیٹیز کو ایٹ لیسٹ لاک ضرور کر لینا ہے, ورنہ یہ نہ ہو کہ چیزیں ادھر کی ادھر چلی جائیں, پھر آپ کے ہاتھ میں کچھ بھی نہ رہے. آپ کی بہت زیادہ جیسے ڈیووشن ہوتی ہے نا, آپ بڑی ڈیووشن کے ساتھ آپ چاہیں گے, آپ کی خواہش ہوگی اس ہفتے کہ آپ ایک ٹیم ورک بنائیں, لوگوں کو اپنے ساتھ لے کر چلیں, لوگوں کو کوآپریشن دیں, یہ آپ کی. اور پھر شیئرنگ بہت زیادہ, ہمارے جیمنائی دوست اس ہفتے بہت ساری شیئرنگ کرتے دکھائی دیتے ہیں, اور آپ کے شیئرنگ کے ساتھ ساتھ آپ کا جو آپ کا ہے نا دل, اس میں ایک عجیب طرح کا سکون ملے گا. آپ کو لگے گا جو ہو رہا ہے ٹھیک ہو رہا ہے, یا جو ہو رہا ہے اس کو ایسے ہی ہونا چاہیے تھا. یہ فیلنگ جو ہے نا بڑے عرصے بعد آپ کے اندر آتی نظر آتی ہے, اور آپ کو ایک جیسے آپ کو لگتا ہے کہ جیسے جاتی جاتی خوشی واپس آ گئی, اندھیرا ہوتے ہوتے ایک دم روشنی ہو گئی. اس طرح کی ایک فیلنگ آپ کی اس پورے ہفتے ایوری ڈے دس پازیٹیو فیلنگ یو آر گوئنگ ٹو ہیو. اور آپ کی نیگیٹو انرجی یہ ہے کہ جن لوگوں نے آپ کے ساتھ دھوکہ کیا, جنہوں نے آپ کے ساتھ برا کیا, آپ کو نقصان پہنچایا, اس ہفتے وہ آپ کے سامنے خود آپ ایکسپوز ہوں گے اور آپ سے معافی مانگیں گے, یا ایکسپوجر ہی بہت بڑا ہوتا ہے. سو دھوکہ دینے والے آپ کے سامنے ایکسپوز ہو جائیں گے. آپ کی نیگیٹو انرجی میں آپ کے خلاف جیسے ٹیم اپ ہو جائیں گے سارے, جان بوجھ کے. سب کو پتہ ہے کہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں, آپ صحیح بات کہہ رہے ہیں, لیکن جان بوجھ کے تنقید برائے تنقید جیسے ہوتی ہے اس طرح مخالفت برائے مخالفت. آپ کی لو وائب بہت اسٹرانگ ہے, اور یو ہیو اے ویری کمفرٹنگ فیلنگ ان سائڈ یو, کہ آپ کے اندر جو ہے وہ یہ کمفرٹ لیول ہوگا کہ لو لائف جو ہے اٹ از اوکے. آپ کے فائنانسز اور ایجوکیشن میں آپ کو
چیزوں کو اسٹریم لائن کرنا ہے. بہت کچھ میس اپ ہو گیا, یہ نوٹس اور آپس میں سارے میکس ہو گئے. چیزوں کو الگ الگ کیجیے, ٹیگنگ کیجیے ان کو, جیسے ہوتا ہے ہم ٹیگنگ کرتے ہیں یا ہم ان کو ان اے وے ان کو سیٹ کرتے ہیں, اس طرح آپ کو اس ہفتے کرنا چاہیے. آپ کا مون میسج کہہ رہا ہے کہ دس از دا ٹائم, کیونکہ یہ ہفتہ جو ہے یہ نئے چاند کا بھی ہے اور بلیسمک مون کا بھی ہے, ڈارک مون کا بھی ہے. سو اس ہفتے آپ کو میڈیٹیشن بہت زیادہ کرنی ہے. میڈیٹیٹ کیجیے, عبادت کیجیے, مراقبہ کیجیے, آنکھیں بند کر کے مائنڈ ایمپٹی کیجیے اور دیکھیے کہ پھر آپ کو کیا انفارمیشن ملتی ہے. سوچیں اور پلان کریں. آپ کا اس ہفتے کا لکی نمبر ہے 91. 91 کہتا ہے کہ آپ تکمیل کے بہت قریب ہیں. آگے جانے کی بجائے پہلے جو چیزیں نامکمل ہیں ان نامکمل چیزوں کو آپ پہلے مکمل کرنے کی کوشش کیجیے. آپ کا اس ہفتے کا لکی چارم ہے رینبو. رینبو جو ہے یعنی 7 کلرز, کوئی ایک رنگ یا کوئی بھی ایک چیز, کوئی ایک بینگل, کوئی اینی تھنگ دیٹ ہیز 7 کلرز ان اٹ, وہ آپ کا لکی چارم بنتا ہے. آپ کا ڈیوائن میسج اس ہفتے, اور یہ ڈیوائن میسج اس ہفتے آپ کے لیے آ رہا ہے, یہ ہمارے جیمنا دوستوں کے لیے سم ٹائم ضروری ہوتا ہے, کیونکہ ہمارے جیمنا دوست بہت زیادہ کمیونیکیٹ کرتے ہیں, بہت زیادہ بولتے ہیں, اور بولتے بولتے ریڈیو اسٹیشن آپ نے سمجھ لیں کہ آپ ان کا چینل بدلتے جائیں اور ان کی گفتگو سنتے جائیں. سو دے آر ویری گڈ ان کمیونیکیشن. تو اسی لیے اس ہفتے آپ کو ایک خاص ڈیوائن میسج دیا جا رہا ہے کہ بس اتنا دھیان رکھنا کوئی اللہ سے تمہاری شکایت نہ کر دے, آپ کی وجہ سے کسی کی دل آزاری نہ ہو جائے. اپنی زبان کی حفاظت کرنا, اور سامنے کوئی بھی ہو, چاہے وہ کوئی بھی ہو, چاہے وہ امیر ہو یا غریب ہو, بادشاہ ہو یا فقیر ہو, آپ نے ایک ہی طرح عزت سے, ریسپیکٹ سے بات کرنی ہے, اور یہ دھیان رکھنا ہے کہ کسی کی دل آزاری نہ ہو. اب موو کرتے ہیں کینسر کی طرف, اور ہمارے جیمنا دوست یاد سے میں لائک, سبسکرائب اینڈ شیئر کر لیجیے. ہمارے کینسر دوستوں کے لیے ہمیشہ کی طرح 2.5 دن آپ کا رولر ایک گھر میں رکتا ہے اور پھر آگے چلا جاتا ہے. سو آپ کے لیے ایوری ویک ایک آپ سمجھ لیجئے کہ نیا سیناریو بنتا ہے, نئی سچویشنز بنتی ہیں, نئی آپ کے لیے ہوتا ہے. اب یہ ہفتہ پھر امپورٹنٹ ہے. کیوں؟ کیونکہ اس ہفتے جو نیا چاند بھی ہے, آپ کا رولر طلوع بھی ہوگا, غروب بھی ہوگا, بلاسمک مون بھی ہوگا, ڈارک مون بھی ہوگا, اور نیو مون بھی ہوگا. اور نیو مون ہوگا ورگو میں, یعنی کہ آپ کے تیسرے گھر میں, جہاں پر سن اور مرکری پہلے سے ہی موجود ہے, اور مرکری بھی ڈائریکٹ ہو جائے گا. سو دس از این امپورٹنٹ ویک, اور اس میں یہ یاد رکھیے گا. اور اس مہینے میں جو ایک اسٹیرائڈ ہے ویسٹرس کو کہتے ہیں, وہ بھی آپ کے اپنے گھر میں آ جائے گا. ویسٹر جو ہوتا ہے, یہ آ کر آپ کو یہاں پر آپ کے اندر یہ فیلنگ پیدا ہوگی کہ مجھے اپنے آپ کو, اپنی لائف کو, اپنے گھر والوں کو, یا کمفرٹ جو ہے نا, کہ مجھے اپنے آپ کو کمفرٹیبل کرنا ہے, اپنی لائف کو, اپنے سے وابستہ لوگوں کو, یا ایٹ لیسٹ آئی شوڈ میک مائی لائف کمفرٹیبل. سو بائی آل مینس گھر میں, دفتر میں, جہاں پر بھی ہے آپ ہیں, آپ اپنے لیے کمفرٹ کو, ہر چیز میں کمفرٹ کو سب سے پہلے رکھیں گے. اور آپ, ہمارے جو کینسر لوگ ہوتے ہیں نا, یہ جذباتی اور سینسٹیو ہوتے ہیں, حساس ہوتے ہیں. ان کا دل جو ہوتا ہے وہ بہت نرم ہوتا ہے, بڑی آسانی سے دکھ بھی جاتا ہے. اور اس ہفتے کچھ ایسے لوگوں سے ملاقات متوقع ہے جو اس بات کا بالکل خیال نہیں رکھیں گے کہ آپ بہت حساس ہیں, اور آپ کا دل جو ہے وہ ٹوٹ سکتا ہے. تیز زبان کے لوگ, چرب زبانوں میں خنجر لیے گھومتے ہیں جیسے لوگ, وہ اس طرح سے آپ کے ساتھ بات کریں گے. آپ کو میری ایک اسٹرانگ ایڈوائس ہے کہ آپ اپنے دل پر جیسے گارڈ بٹھا دیں. اپنی فیلنگس کو آپ نے بہت زیادہ اسٹرانگ رکھنا ہے, اپنے دل پر, دماغ پر آپ نے ایک گارڈ بٹھا رکھنا ہے کہ کوئی ہرٹفل چیز آپ کو ہرٹ نہ کرے, کیونکہ پھر چین ریئیکشن شروع ہو جائے گا. یہ ہفتہ جو ہے, چونکہ یہ ہفتہ شروع میں میرا خیال ہے چاند طلوع ہو رہا ہے 15 کے بعد, تو یعنی کہ مڈ ویک میں, تو آپ نے اس ٹائم پہ جب آپ اوور سینسٹیو ہوتے ہیں نئے چاند سے پہلے, تو آپ نے اپنے آپ کو ہرٹ نہیں کرنا, کیونکہ اگر آپ ہرٹ ہو گئے, کوئی چیز دل کو لگ گئی, تو وہ 15 دن آپ کو تنگ کرے گی. بالکل امپرسنل جیسے ہوتا ہے نا, غیر جذباتی پن اپنے اندر طاری کیجیے گا, اور امپرسنل اپنے آپ کو رکھیے گا, اور ریئیکٹ نہیں کرنا. آپ نے کسی بھی چیز پر آپ نے ریئیکٹیو نہیں ہونا. یہ ہفتہ ایسے ہے جس میں آپ کو سارٹ آؤٹ کرنا ہے, چیزوں کو سارٹ آؤٹ کرنا ہے, جگہ پر رکھنا ہے. اور بہت سارے آپ کی جو فیملی کے ممبرز ہیں ان میں, اور آپ میں, اور فیملی ممبرز میں آپس میں کچھ کمیونیکیشن ایشوز آ سکتے ہیں, ان کو آپ نے سالو کرنا ہے. اور
उसके बाद आप का जो करियर है, जो काम है, जो भी आपका काम है, इवन इफ़ यू आर अ हाउसवाइफ, आपका काम बहुत डिमांडिंग हो सकता है आपके लिए, उसको भी आपने मैनेज करना है। और एक इस हफ्ते की मेरी बड़ी अहम एडवाइस है आपको, आप अगर ये बिठा के लोगों को बता दें कि देखो मुझे यूँ अप्रोच करो, अगर इस तरह से मेरे से बात का आगाज़ किया तो आई विल बी ऑफ। तो आप लोगों को ये अगर समझा देंगे ना, तो आप ये हफ्ता बड़े सुकून से गुजार लेंगे, बिकॉज यू नीड टू टेल पीपल हाउ टू अप्रोच यू, ये आपने देखना है। और उसके बाद आपने, जैसे होता है ना कि आपके अंदर एक बहुत ज़्यादा डिवोशन नज़र आती है टुवर्ड्स यंगर पीपल, आप अपने से छोटे लोगों के तरफ बड़े डिवोटेड लग रहे हैं आप, और सब स्पोर्ट्स की तरफ आपका इंटरेस्ट हो सकता है। इस हफ्ते आप कोई स्पोर्ट्स या हॉबी शुरू करने का भी इरादा करें, आप ज़रूर कीजिए, क्योंकि ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है। दूसरा ये कि घर में जैसे माहौल ऐसा बना होता है कि ये बहन भाई आपस में आर्ग्यूमेंट शुरू कर देते हैं, तो आप इसकी साइड ले रहे हैं, आप उसकी साइड ले रहे हैं, आप और फिर आप बीच में रेफरी बनते बनते आप कोई जो है वो मुक्के पड़ जाते हैं। सो इसमें आपने ध्यान रखना है कि आपको लोगों, जैसे मैं बार बार यही कह रही हूँ कि आप उनकी तरफ डिवोटेड तो हैं, लेकिन रेफरी बनने की ज़रूरत नहीं है, ना ही किसी की आपको बैलेंसिंग की ज़रूरत है, ना ही किसी की साइड लेने की ज़रूरत है। इंसाफ करें, अगर आप ठीक से इंसाफ कर सकते हैं तो। आपकी जो इस हफ्ते की पॉजिटिव एनर्जी है वो लव है, लव इंटरेस्ट है, और जैसे एक दिल को खुश करने वाली कोई कहानी, कोई लोग, कोई ऐसे आपके मंजरनामे पे तलू होते हैं। नेगेटिव एनर्जी पैसे का धोखा है, और मनी वाइज आपको अपने आप को बहुत मोहतात रखना है, पैसे ज़ाया नहीं करने, अपने वैल्यूबल्स की बहुत हिफाजत कीजिएगा, क्योंकि कोई स्नैचिंग हो सकती है या कोई चोरी हो सकती है, इससे आप बहुत केयरफुल रहिएगा। लव वाइब वेरी स्ट्रॉन्ग, द स्टार कार्ड कह रहा है कि आपका लव स्टार बहुत स्ट्रॉन्ग है। फाइनेंसेस और एजुकेशन के हवाले से आप के लिए फाइनेंसेस का विंडफॉल दिखाई देता है। ऐसे लगता है कि जैसे फाइनेंसेस जो हैं वो आपके लिए एक विंडफॉल की सूरत में आएंगे, लेकिन फिर संभाल के रखना आपके लिए वो एक काम है। आपका मून मैसेज, जो आपका रूलर है वो तलू होने से पहले आपको मैसेज दे रहा है कि जो चीज़ें जिन पर आपने बहुत ज़्यादा स्ट्रगल की और आपको लगता है कि अब बहुत ज़्यादा ओवर आपने किसी चीज़ पर काम कर लिया है, तो अब आप मूव ऑन करने की कोशिश करें, ट्राई एंड। इस हफ्ते का जो आपका लकी नंबर है वो आपका ओरिजिनली भी लकी नंबर है, सितारों के हिसाब से भी नंबर 2 नंबर आपका लकी नंबर है, और इस हफ्ते भी आपका लकी नंबर 2 ही है। 2 कहता है सब्र बर्दाश्त। तो अगर हम देखें तो इस हफ्ते आपको ज़्यादातर मैसेज सब्र बर्दाश्त के ही मिल रहे हैं। सो सब्र बर्दाश्त जो है ये इस हफ्ते का आपका लकी नंबर के साथ एक टैग लिखा हुआ होता है, तो उसका ये मतलब आ रहा है आपका जो आपका लकी चार्म है इस हफ्ते का, वो विंडो है, ओपन विंडो। अपने रूम की विंडोज़ को बहुत ज़्यादा खोलिएगा और हवा अपने आने दीजिएगा अपने रूम में, और उसके साथ अगर आप की रिंग में या अपने किसी भी डेकोरेशन में एक ओपन बुक, इट्स अ वेरी फेमस लकी चार्म, सो इसको आप अपने साथ कैरी कर सकते हैं। आपका डिवाइन मैसेज इस हफ्ते का, खुद को खुश रखना भी आपकी अपनी जिम्मेदारी है। याद रखें कि आपका खुश रहना ही आपके दुश्मनों के लिए सबसे बड़ी सज़ा है। और उसके अलावा आपने एक और काम भी इस हफ्ते करना है कि आपने छुप कर लोगों की मदद करनी है, यूँ कि उन्हें पता भी ना चले, और उनका जो है उनका काम भी हो जाए, यानी गिव विदाउट रिमेम्बरिंग एंड टेक विदाउट फॉरगेटिंग। दिस इज़ योर डिवाइन मैसेज फॉर दिस वीक। अब मूव करते हैं नेक्स्ट साइन लियो की तरफ, और हमारे जो कैंसर दोस्त हैं वो याद से मैं लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कर लीजिए। हमारे लियो दोस्तों के लिए ये दिन बहुत इम्पॉर्टेंट है, बहुत इम्पॉर्टेंट हफ्ता है। पहली बात कि आप के दूसरे घर में मरकरी डायरेक्ट हो जाएगा। मरकरी का डायरेक्ट होना दूसरे घर में आपके लिए सुकून का बायस होगा, और आपके लिए सुकून का बायस होगा क्योंकि फाइनेंसेस और मून आपका अपना रूलर जो है वो भी आपके दूसरे घर में है, मरकरी भी वहाँ पर है। अब इन दोनों का आपके दूसरे घर में होना आपके लिए इसलिए बेहतर है कि आप अपने फाइनेंसेस को मैनेज भी कर सकेंगे और अपने फाइनेंशियल सिचुएशन को बेहतर भी कर सकेंगे। ओवरऑल दिस इज़ अ वीक ऑफ गेन फॉर यू, आप इसमें कुछ हासिल कर सकते हैं। और दूसरा ये कि आप
کے لیے اس ہفتے بگ اینڈ گڈ سرپرائزز بھی ہیں, کچھ اچھے سرپرائزز, کچھ اچھے لوگ, کچھ اچھی ملاقاتیں. آپ نے اس ہفتے پیپر سائن کرنے سے پہلے کئی دفعہ سوچنا ہے. بل تو آپ بی ویری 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 اینڈ ویری کیئرفل ان سائننگ پیپرز. اور جب تک, کیونکہ لگتا مجھے یہ ہے کہ چیزیں کلیئر اور اپ فرنٹ نہیں ہیں, پیپر ورک اتنا کلیئر نہیں ہے جتنا اس کو ہونا چاہیے. اس پر آپ نے جو ہے وہ دیکھنا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ آپ نے اپنی بات بڑی ڈائریکٹ اور کلیئر انداز میں کرنی ہے. آپ ہمارے جو لیو دوست ہیں یہ ڈپلومیسی میں تھوڑے سے ان کو ڈائریکٹ بات زیادہ کر دیتے ہیں, تو اس ہفتے کوشش کیجیے گا کہ آپ زیادہ ڈائریکٹ بات کریں, ڈپلومیسی کو ایک طرف رکھ دیجیے گا. بہن بھائیوں کے درمیان الجھنیں دکھائی دیتی ہیں اور بہن بھائی سارے آپ کے پاس اپنی شکایتیں لے لے کے آ رہے ہوں گے اور آپ کو سمجھ نہیں آئے گی کہ آپ اس مسئلے کو, بہن بھائی ہو گئے, دوست ہو گئے, رشتہ دار ہو گئے, لوگ اپنے جھگڑے سلجھانے آپ کے پاس آئیں گے. اور یہاں پر میری ایڈوائس آپ کو یہ ہے کہ آپ نے کسی کی سائڈ نہیں لینی. وہ سائڈ لیں گے تو پھر آپ خود ہی پھنس جائیں گے. اس کے بعد آپ کا جیسے ہوتا ہے نا, آپ نے دل اور دماغ, ان میں دل کو دماغ کے انڈر کنٹرول رکھنا ہے, کیونکہ آپ کا دل جو ہے وہ بار بار آپ کے دماغ کو کنٹرول کرے گا. آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ آپ کا دل جو ہے وہ آپ کو رول نہ کرے. وہ لگتا ایسا ہی ہے, اور خاص طور پہ اس ٹائم پر جب آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو, کیونکہ نیا چاند بھی آپ کے اپنے گھر میں طلوع ہو رہا ہے, اور جو بلاسمک مون ہے, ڈارک مون ہے, جس کو ہم اماوس کہتے ہیں, وہ آپ کے گھر میں ہوگی. آپ کے گھر سے نکل کر پھر چاند برگوں میں طلوع ہوگا. سو دیٹ از دا ٹائم جب چاند طلوع ہونے سے 1-2 دن پہلے, جب چاند کی 28 یا 29 ہوتی ہے, 3 دن ہم لیتے ہیں, 28, 29, اور اگر 30 ہو جائے تو وہ بھی 2.5 دن بن جاتے ہیں. تو یہ جو دن ہے اس میں آپ اگر چاہیں تو آپ اپنے آپ کو ہیل کر سکتے ہیں. جو آپ کے روح کے زخم ہوتے ہیں, دل کے زخم ہوتے ہیں, ہمارے اندر غم, غصے, جو بھی تکلیفیں ہمارے اندر ہوتی ہیں, یہ سال میں ایک دفعہ یہ 2.5 دن ملتے ہیں کہ جب آپ اپنے اندر کی جو نیگیٹیوٹی ہے اس کو آپ ریلیز کر سکتے ہیں, نکال سکتے ہیں. اس کو آپ, اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے, ویسے تو آپ بلاسمک مون یا ڈارک مون یا اماوس کے جو ہوتے ہیں میڈیٹیشنز وہ آپ دیکھ لیجیے گا انٹرنیٹ پر, لیکن اس کا عام طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ تھوڑی دیر مراقبہ کرتے ہیں, مائنڈ کو بلینک کرتے ہیں, پھر دیکھتے ہیں کہ آپ کے اندر کون سی چیز آپ کو تکلیف دے رہی, اور پھر اس کو آپ اپنے اندر سے نکال دیتے ہیں. سو دس از اے سمپل ریچول جو آپ کر سکتے ہیں. یا پھر آپ گولڈن لائٹ کا مراقبہ کر سکتے ہیں یا میڈیٹیٹ کر سکتے ہیں. یو بلیو دیٹ اے گولڈن لائٹ فرام یونیورس کمنگ آپ کے دماغ میں, اور آپ کے اندر وہ سارا کچھ کلین کر کے تو وہ باہر چلی گئی ہے. سو اندھیرے کو روشنی میں بدل دیں. سو یہ سمپل چیزیں ہوتی ہیں, یہ آپ کر سکتے ہیں. اور سال میں ایک دفعہ آپ کو موقع ملتا ہے, پھر اگلے سال جب نیا چاند ورگوں میں آئے گا تو پھر آپ کو یہ موقع ملے گا. آپ کی پازیٹیو انرجی یہ ہے کہ لوگ وعدے وفا کریں گے, جس نے جو کمٹمنٹ کی ہے وہ اس کو پوری کرے گا اور آپ کے ساتھ وعدہ نبھایا جائے گا. آپ کی نیگیٹو انرجی یہ ہے کہ جیسے کوئی کسی کسان کی کھڑی فصل کو آگ لگانے کی کوشش کرتا ہے, اس طرح دشمنوں کی پلاننگ یہ ہے کہ آپ کو آپ کی جو ہے آپ کے نقصان, آپ کے فائدے کو نقصان میں بدل دیا جائے. لو وائب میں یہ ہے کہ آپ کو لو وائب از آلسو ویری پازیٹیو, لیکن یہ کہ آپ اپنی باتوں سے کوئی مس انڈرسٹینڈنگ پیدا کر سکتے ہیں. یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کسی کی بات سمجھنے میں کوئی بڑی میجر غلطی کر دیں. فائنانسز اور ایجوکیشن میں یو نیڈ ٹو سیٹ اینڈ پلان. دونوں چیزوں میں پلاننگ کی کمی ہے. پیسہ آ رہا ہے بٹ اس کی وہاں پلاننگ کی کمی آپ پڑھ رہے ہیں, لیکن وہاں پہ بھی ان پلانڈ سارا کچھ کر رہے ہیں. سو یو نیڈ ٹو پلان کہ آپ کیا کر رہے ہیں. اور اس کے بعد آپ کا مون میسج کہہ رہا ہے کہ دس ویک یو آر لکی, لک از آن یور سائڈ. یہ ہفتہ جو ہے وہ قسمت آپ کا ساتھ دے گی. آپ کا جو لکی نمبر ہے اس ہفتے کا وہ بن رہا ہے 96. 96 کہتا ہے کہ اپنے اوپر سے ایکسٹرا جو بیگیج ہے یا لگیج ہے اس کو اتارے, اپنے آپ کو ہلکا کرے, معاف کر دیں لوگوں کو اور موو آن کر جائیں. آپ کا اس ہفتے کا لاکی چارم بن رہا ہے. یہ ویسے یہ چیز ہر لیو کے پاس ہونی چاہیے, ایک ریڈ کلر کا ہارٹ. وہ روبی میں بھی ہو سکتا ہے, وہ مرجان میں بھی ہو سکتا ہے, وہ زرکون میں بھی ہو سکتا ہے, کسی بھی چیز. جیسے میں نے یہ ایمیتھسٹ کا ہارٹ پہنا ہوا, اسی طرح سے ایمیتھسٹ ایک ہارٹ عام مل جاتے ہیں زرکون میں. یہ ہارٹ آپ اپنے ہاتھ میں پہن لیں, لاکٹ میں بنا لیں, اپنے بریسلیٹ میں بنا لیں, کہیں بھی. بٹ ریڈ ہارٹ آپ کا اوور آل ایک لکی چارم ہے جو آپ کے دل کو پرسکون رکھتا ہے, اور اس میں سے لائٹ کراس ہونی چاہیے. سو اس ہفتے بھی یہی آپ کا بنتا ہے.
आपका डिवाइन मैसेज जो भी मैंने आपको यहाँ पर भी मशवरा दिया था वही आपका डिवाइन मैसेज भी है कि लाख इख्तलाफात के बावजूद अपने घर के शेर को ना मारो, वरना इर्द गिर्द के कुत्ते मजबूत हो जाएंगे। ये आपका डिवाइन मैसेज है। मूव करते हैं वर्गो की तरफ, और उससे पहले हमारे लियो दोस्त चाहत से में लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कर लीजिए। हमारे वर्गो दोस्तों के लिए इस हफ्ते दो खुशखबरियाँ। सबसे पहले तो आपको हैप्पी बर्थडे विश करनी है। जितने भी लोगों की 10 से 17 तक के दरमियान सालगिरह, सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत सालगिरह मुबारक, और ये दुआ कि अल्लाह करे कि आपके लिए ये सोलर नया साल जो आपका शुरू हुआ है ये आपके लिए बहुत ज़्यादा खुशियाँ लेकर आया, और आपके दिल की जो आपकी अपनी एक दिल की ख्वाहिश है वो ज़रूर इस साल में आपकी पूरी हो। और दूसरी खुशखबरी जो कि बहुत इम्पोर्टेंट है वो ये है कि आपका अपना रूलर मरकरी 15 तारीख को आपके अपने घर में डायरेक्ट हो जाएगा। ये जो क्योस और एंशियस माइंड और परेशानी और चीज़ों का एक बिल्कुल ही जैसे सींग फंसे हुए हैं, ये सारा कुछ रिलैक्स हो जाएगा, लाइफ जो ऑर्गेनाइज हो जाएगी, वापस आपकी अंडर कंट्रोल आ जाएगी। सो ये आपके लिए इस हफ्ते की 2 गुड न्यूज़ थी, 2 मुबारकें थी। अब ये है कि नाउ इज़ द टाइम टू गेट थिंग्स राइट। अब आपके लिए ऐसा हफ्ता शुरू हुआ है जिसमें आप जिसे कहते हैं कि बिल्कुल क्योस के बाद काम डाउन होना शुरू हो जाएंगे। ऑल्दो 30 तारीख आएगी आपको कंफर्टेबल होते होते, बट स्टिल यू नो इट्स टाइम हैज़ कम। सबसे बड़ी बात आपने इस हफ्ते जो मेरी आपको एडवाइस है वो ये है कि इस हफ्ते आपने एक चीज़ होती है जिसको हम कहते हैं बिटवीन द लाइंस पढ़ना, लोगों की बातों के मतलब निकालना। आपने इसे थोड़ा सा गुरेज करना है, और आपने ये लोगों की बातों से डायरेक्ट ज़रा सी बात करनी है। आपने डायरेक्ट पूछना है इस बात का क्या मतलब है, उस बात का क्या मतलब है, क्योंकि अगर आप बिटवीन द लाइंस पढ़ेंगे तो मिस कैलकुलेट कर जाएंगे, ये याद रखिएगा। क्योंकि अभी भी मरकरी स्टेशन है और अभी आपका शार्प माइंड, हमारे वर्गो दोस्तों का बहुत शार्प माइंड होता है, सब कुछ होता है, बट स्टिल अभी आपको थोड़ा सा बिटवीन द लाइन से गुरेज करना है। और दूसरा ये है कि आप ओवर सेंसिटिव हो सकते हैं इस हफ्ते। थोड़ा सा आपकी सेंसिटिविटी जो है वो आपके लिए बढ़ सकती है, और आप बिला वजह की नेगेटिव थिंकिंग कर सकते हैं। बिला वजह की नेगेटिव थिंकिंग जो है ना वो आपको परेशान कर सकती है इस हफ्ते। आपने जो आपके लिए मेरी एडवाइस है वो ये है कि ऐसी जैसे जैसे हम कहते हैं ना कि ऐसी जगह ऐसी सड़क चूज करें जिसमें ट्रैफिक कम हो। सिंबॉलिकली बता रही हूँ कि ऐसी सड़क चूज करें, ऐसी रोड चूज करें दैट इज लेस ट्रेवल्ड, जिसपे कम रश हो, जो क्लीशे ना हो, जिसमें बहुत ज़्यादा लोग ना गुजरे हो, ऐसी सड़क चूज कीजिएगा। और दूसरा ये कि वादों में एहतियात कीजिएगा, क्योंकि आपने बहुत क्विकली वादे नहीं करने। और ख़ास तौर पे अगर कोई वादा ऐसा हो जाता है जैसा दोस्त आपसे वादा ले लेते हैं, या आप किसी के साथ कोई ऐसी जिम्मेदारी उठा लेते हैं जो लेटर ऑन आप पूरी नहीं कर सकते, दोस्तों को, दोस्तियों को, रिश्तों को आप अपने लिए इस हफ्ते बोझ नहीं बनाना। उसके बाद आपके बहुत सारे दोस्त आपके घर विजिट करने आ सकते हैं, यानी कि आप दोस्तों को इनवाइट भी कर सकते हैं, लोग आपके घर विजिट पे भी आ सकते हैं, और आपकी जो फाइनेंशियल सिचुएशन है उसको आपने अंडर कंट्रोल रखना है। क्योंकि आप हो सकता है सारी सेविंग्स और स्पेंडिंग्स आपस में मिक्स हो जाए, चीज़ें आपस में मिक्स होकर मेस कर सकती हैं। लिहाजा आपने इस चीज़ को बहुत ज़्यादा जहन में रखना है कि आपने चीज़ों को, फाइनेंसेस को ख़ास तौर पे बहुत ज़्यादा अपने अंडर कंट्रोल रखना है। आपकी पॉजिटिव एनर्जी जो है वो ये है कि इस हफ्ते की पॉजिटिव एनर्जी कि आपके लिए फाइनली वो मैसेज आ जाएगा जिसका आपको इंतज़ार था, जिसका आप वेट कर रहे थे, दैट योर वेट विल एंड। आपकी नेगेटिव एनर्जी आप से कुछ चीज़ें छीन सकती हैं, जो चीज़ें आपके लिए बहुत वैल्यूबल होती हैं वो कोई आपसे छीन सकता है। फॉर एग्जांपल, सिंबॉलिकली आपने किसी प्रोजेक्ट के लिए बहुत काम किया, बहुत मेहनत की, तो वो मिलने के करीब हुआ तो किसी और ने आकर आपके हाथ से झपट लिया। आपकी लव वाइब में आप थोड़ा सा, आपको जैसे होता है ना लाइफ में थोड़ा सा कलर की ज़रूरत है, थोड़ा सा हैप्पीनेस की ज़रूरत है, थोड़ा सा चीज़ों को मज़ीद बेहतर करने की ज़रूरत है। फाइनेंसेस और एजुकेशन बहुत ज़्यादा इस हफ्ते आपसे मैनेजमेंट मांग रहे हैं। मैनेज कीजिए चीज़ों को और फाइनेंसेस को और एजुकेशन को। मैस अप है सब कुछ मैनेज होने वाला है आपके लिए। नया चांद, हाँ, सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात वर्गो दोस्तों के लिए कि इस हफ्ते नया चांद है, और नया चांद आपके अपने घर में तलू हो रहा है। ये साल में एक दफ़ा वक्त आता है कि जब आपका नया चांद आपके अपने घर में तलू होता है। आपके अपने घर में जब ये चांद अनाउंस होगा तो रबीउल अव्वल का चांद है, लिहाजा इसकी धूम धड़के से इसकी अनाउंसमेंट होगी।
تو جب چاند اناؤنس ہوگا تو اس چاند کے طلوع ہونے کے ساتھ ہی آپ اپنی جو بھی آپ کی حاجت ہے, ضرورت ہے, ڈیزائر ہے, وش ہے, وہ آپ یونیورس کی سپورٹ کریں بڑی آنیسٹلی, ود آل آنیسٹی آپ اسے یونیورس کی سپورٹ کریں. ود نیکسٹ 6 months, جب نیکسٹ 6 months میں آپ اسے پورا ہوتا بھی دیکھ سکتے ہیں. یہ ایک ریچول ہوتا ہے اپنے گھر میں, اپنے زوڈیاک سائن میں نئے چاند کے طلوع ہونے کا. آپ کا لکی نمبر بہت خوبصورت ہے, دیٹ از 99. 99 کہتا ہے کہ جو بھی کر رہے ہیں نا اس کو تھوڑا سا پیار سے کریں. برنگ ایموشن, برنگ پیشن ان ٹو یور لائف. آپ کے اس ہفتے کا لاکی چارم جو ہے وہ فلائنگ برڈ ہے, وائٹ کلر کا. وائٹ فلائنگ برڈ از یور لاکی چارم اینڈ دیٹ ول کام یور مائنڈ ڈاؤن. اگر آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہے ہیں کہ جب رب کی رضا ہوتی ہے اور وہ چاہتا ہے کہ آپ کو آپ تک کوئی پیغام پہنچایا جائے تو وہ کسی کی زبان سے آپ تک پہنچا دیتا ہے. کوئی آپ کو جیسے کوئی آپ کو ایڈوائس کر رہا ہے, یا آپ سے ناراض ہو رہا ہے, یا آپ کا مذاق اڑا رہا ہے, یا آپ پر الزام لگا رہا ہے, یا ویسے ہی بلا وجہ ایکسیڈنٹلی سلپ آف ٹنگ ہو جاتی ہے, تو یہ یاد رکھیے گا کہ اس ہفتے آپ کے ساتھ کچھ بھی رینڈم ایکسیڈنٹ نہیں ہوگا. یہ ساری باتیں جو کہی جائیں گی وہ آپ کو پہنچائی جا رہی ہیں. اس میں آپ کے لیے آپ کے لیے کوئی نہ کوئی اس میں میسج ہے. اس کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ انٹینشنلی آپ تک کچھ باتیں یونیورس سے پہنچائی جائے گی. اب موو کرتے ہیں لیبرا کی طرف, اور اس سے پہلے ہمارے ورگو دوست یاد سے میں لائک, سبسکرائب اینڈ شیئر کر لیجئے. ہمارے جو لیبرا دوست ہے, ہمارے لیبرا دوستوں کے لیے یہ ہفتہ جو ہے یہ ایک ایسا ہفتہ ہے جس میں آپ کے لیے ایک رائٹ کورس آف ڈائریکشن ڈیسائیڈ ہو جاتا ہے. اب آپ کو پتہ چلتا ہے ٹھیک ہے یہ میری ڈائریکشن ہے. آپ اپنے لیے کوئی مقصد, کوئی کام, کوئی جستجو, کوئی ڈیزائر, کوئی ایسی چیز کریٹ کرتے ہیں, اور اس کے بعد آپ کا دماغ ایک ایسی فریکوینسی پہ ہے جہاں پر آپ خود بخود آپ کو نا سیکرٹ انفارمیشنز ملے گی. آپ مائنڈ ریڈنگ والی کوالٹی اس ہفتے ہمارے لیبرا دوستوں کے اندر یہ چیز ہوتی ہے, لیکن اس ہفتے یہ چیز کچھ زیادہ آپ کے اندر ڈیولپ ہو رہی ہے. لوگ بھی حیران رہ جائیں گے میں نے تو آپ کو یہ بات بتائی نہیں, تو آپ کو کیسے پتہ ہے. تو آپ اس طرح سے لوگوں کا مائنڈ ریڈ کر کے ان کے منہ پر ہی بتا دیں گے. اور اس کے بعد آپ کے اندر ایک بڑے دنوں سے گھبراہٹ تھی, ہلچل تھی, کچھ عرصے سے جیسے اندر ہی اندر انگزائٹی یا کچھ ایسا تھا, گھبراہٹ اور بے چینی تھی. اس ہفتے 15 تاریخ کے بعد, کیونکہ مرکری آپ کے 12ویں گھر میں ریٹروگریڈ تھا, وہ وہاں ڈائریکٹ ہو جائے گا, تو آپ ایک دم سے کمفرٹ فیل کرنے لگ جائیں گے. اور آپ کا جو آپ کا 10واں گھر ہے وہ اس ہفتے بہت امپورٹنٹ ہونے جا رہا ہے. اور آپ اپنے آفس اور آپ کے گھر کے جیسے سمبولیکلی آپ کا باس ہے, یا آپ کے فادر ہیں, یا آپ کے بڑے بھائی ہیں, ان کے ساتھ کوئی جھگڑا یا لڑائی یا مس انڈرسٹینڈنگ تھی, تو وہ اس ہفتے دور ہوتی نظر آتی ہے. آپ نے جو بھی ایفرٹ کرنی ہے اس ہفتے ڈائریکٹڈ کیجیے گا, کیونکہ ایسے ہوتا ہے کہ آپ بہت ساری چیزیں, بہت سارے نشانے اس ہفتے مس کر سکتے ہیں. اور آپ جو اسمارٹ چوائسز پر آپ نے فوکس کرنا ہے کہ آپ نے اسمارٹ چوائسز کس طرح سے آپ کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد آپ کا فوکس اس ہفتے بہت زیادہ منی پر ہے, کیش پر ہے, لیکوڈ کیش. آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے پاس لیکوڈ کیش آنا چاہیے ون وے اور انادر. لیکوڈ کیش کی طرف ڈیووشن ہے باقاعدہ آپ کی پازیٹیو انرجی یہ ہے کہ آپ سمجھ لیجیے آپ کو بہت اچھے لوگ ملیں گے اس ہفتے. ضرورت سے زیادہ اچھے لوگ آپ کو ملیں گے جو آپ کی ہیلپ بھی کریں گے, آپ سے کوآپریٹ بھی کریں گے. آپ کو جہاں پر جیسی بھی ضرورت ہوگی ویسا آپ کے ساتھ اس ہفتے لوگ آپ کو والی کوآپریشن دیں گے. آپ کی نیگیٹو انرجی کہ آپ کی ڈیووشن اور آپ کا فوکس پیسوں پر ہے. چونکہ آپ کی ڈیووشن اور آپ کا فوکس پیسوں پر ہے تو آپ کے لیے لوگ ٹریپس, بی کیئرفل, منی ٹریپس آپ کے لیے بہت زیادہ ہیں. آپ کی لو وائب میں آپ نے بات کو بہت ڈائریکٹ اور صحیح کرنا ہے, ورنہ مس انڈرسٹینڈنگ ہو سکتی ہیں. ادروائز آئی سی ہیپینس, مس انڈرسٹینڈنگس نہ ہو. آپ کو فائنانسز اور ایجوکیشن میں ایسے لگتا ہے کہ جیسے ونڈ فال ہے, جیسے جو رزلٹ آپ چاہتے ہیں آپ کی ایفرٹ کا وہ آپ کو اس ہفتے ملتا ہوا نظر آتا ہے. نیا چاند ہے, نیا چاند آپ کے 12ویں گھر میں طلوع ہو رہا ہے. وہاں سے وہ میسج دے رہا ہے کہ آپ کی زندگی میں اس چاند میں, یہ والا چاند طلوع ہونے جا رہا ہے, اس ٹائم میں آپ کے لیے بہت پاورفل چینجز آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. آپ کا لکی نمبر ہے 10.
10 جب آتا ہے تو یہ کہتا ہے کہ اس ہفتے آپ بہت کچھ مکمل کر سکتے ہیں. ویسے کارمک کمپلیشن بھی کہتے ہیں 10 نمبر کو. 10 نمبر کارمک کمپلیشن بھی ہے اور یہ آپ کے لیے ایسا ٹائم ہے, ایسی انرجی ہے کہ آپ بہت سارے کام کمپلیٹ کر سکتے ہیں. آپ کا لاکی چارم اس ہفتے کا ریڈ کلر کا روز ہے, سرخ گلاب آپ کا ریڈ روز ہے, آپ کا لاکی چارم ہے, کیونکہ یہ آپ کے لیے ایسی انرجی کو اٹریکٹ کرے گا کہ جو آپ کے لیے ہیپینس لے کر آئے گی. آپ کا ڈیوائن میسج یہ ہے کہ اس ہفتے آپ کو جو لوگوں کا دکھ سنیں, لوگوں کا غم سنیں, آپ کے دوستوں کو اپنا شولڈر پرووائڈ کریں ٹو کرائی آن. ان یور ڈیوائن ڈیوٹی اینڈ یور ڈیوائن میسیجز کہ آپ اگر خود خوشی چاہتے ہیں تو دوسروں سے ان کا غم شیئر کیجیے. اب موو کرتے ہیں اسکارپیو کی طرف, اور اس سے پہلے ہمارے لبرا دوست جہاں سے ہمیں لائک, سبسکرائب اینڈ شیئر کر لیجیے. ہمارے اسکارپیو دوستوں کے لیے یہ جو ہفتہ ہے اس میں بہت ساری پاسبلٹیز ہیں. ہم کہتے ہیں نا امکانات, بے حد اور بے حساب امکانات ہیں, بہت ساری پاسبلٹیز ہیں اگر آپ ڈھونڈنا چاہیں تو, اور خاص طور پہ رومانس کے لیے. اور آپ کو جو ہے رومانس کے لیے, کوآپریشن کے لیے, ایک گڈ ٹیم بنانے کے لیے, اچھے دوستوں کے لیے, یو ول ہیو اے ویری پازیٹیو وائب. آپ نے جیسے ہے نا کہ لیٹ ہونے سے گریز کرنا ہے. ہو سکتا ہے کہ اس ہفتے ہر چیز لیٹ ہو جائے, آپ بار بار لیٹ ہو جائیں, اس سے آپ نے رکنا ہے. اور جیسے ہوتا ہے نا, لیٹ کیسے ہو گئے, خود سے نہیں لیٹ ہو رہے, حالات سے لیٹ ہو رہے. جیسے آپ نے کسی امپورٹنٹ جگہ پہنچنا ہے اور ٹریفک میں اسٹک ہو گئے, اس طرح سے آپ نے, یا جیسے لوکیشن مسٹیک کر لی, جانا تھا نارتھ تو کر لیا ساؤتھ, تو لوکیشن ساؤتھ کی تھی, بالکل اس طرح سے. لہٰذا اس ہفتے آپ نے اس چیز کو کہ اگر کسی امپورٹنٹ جگہ جانا ہے تو وہاں لیٹ نہ ہونے کے لیے یہ اس چیز کو ذہن میں رکھیے گا کہ دس از اے ویک جہاں آپ ٹریفک میں پھنس سکتے ہیں, جہاں آپ لوکیشن مسریڈ کر سکتے ہیں, جہاں پر آپ رانگ کمیونیکیشن کی وجہ سے رانگ ڈیسٹینیشن پر پہنچ سکتے ہیں. اس کے بعد آپ کے یہ ہفتہ جو ہے نا, یہ ہفتہ ایسا ہے ویئر آپ کے اندر ایک سچویشن, آپ کے اندر ایک ڈیزائر پیدا ہوگی کیئرنگ اینڈ شیئرنگ کی. یو وڈ وانٹ کہ آپ کے پاس جو بھی کچھ ہے آپ اسے شیئر کریں, دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اس کو. اور یعنی کہ ایک ڈیووشن ہے ٹورڈز فیملی, ٹورڈز فرینڈ, ایک عجیب سی آپ کے اندر, اور یہ بھی 1-2 مہینے رہے گی, اس لیے میں نے آپ کو آج بتا دی. اور ویسے بھی یہ جو ایک اسٹیرائڈ ایسیلس جس کو ہم کہتے ہیں, وہ آپ کے اپنے گھر میں آ گیا ہے. سو آپ کے اپنے گھر میں یہ ہے, اور آپ کے ساتھ میں گھر میں جوپیٹر ہے. سو ان دونوں کا جو کمبینیشن بنتا ہے ایک دوسرے کے ساتھ 1 and 7, یہ کہتا ہے کہ یو کین گیٹ واٹ یو وانٹ ڈیووشن سے, کوآپریشن سے, بہت زیادہ توجہ سے. اس کے بعد آپ کی جو ہے آپ کے اندر ایک اور بہت زیادہ چیز یہ پیدا ہو رہی ہے کہ آپ اپنے گھر کو کمفرٹیبل بنائیں, چلنا پھرنا آسان کریں, گھر کے ماحول کو اور گھر کے ساتھ لوگوں کے ساتھ جو آپ کا رشتہ ہے اس کو کمفرٹیبل بنائیں. اور ہو سکتا ہے آپ اپنے فرنیچر میں, ڈیکوریشن میں اس ہفتے چینجز کریں کہ کچھ اس طرح کی چیزیں زیادہ کمفرٹیبل ہو جائیں. آپ بیٹھنے کی بجائے لیٹ کے ٹی وی دیکھ لیں, لائک سمبولکلی کہ آپ ٹی وی جو ہے وہ آرام سے لیٹ کے دیکھیں. میک لائف مور کمفرٹیبل. آپ کی جو اس کے بعد یہ ہے کہ آپ کو آپ کا جو سب کانشیس مائنڈ ہے وہ آپ کو بہت سارے میسیجز دے گا. سب کانشیس مائنڈ کہہ لیں, یونیورس کہہ لیں, آپ کو میسیجز آئیں گے تھرو یور ڈریمز. سو کیپ اے جرنل آف یور ڈریمز آلسو. آپ کی جو پازیٹیو انرجی ہے اس ہفتے کی وہ ہے لو اینڈ آپشنز. جس چیز سے جو آپ کرنا چاہتے ہیں, جو آپ ڈیزائر کرتے ہیں, جو آپ کی خواہش ہے, اس خواہش کے حساب سے آپ کو چیزیں جو ہیں وہ ان کے آپشنز ملیں گے. فار ایگزامپل آپ جاب کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو 2-3 جابس کی آپشنز آ جائیں گی. اگر آپ گھر بدلنا چاہتے ہیں آپ کو 2-3 گھر کی آپشنز اچھی کہ آپ کو پک اینڈ چوز کرنا پڑے گا. آپ کی نیگیٹو انرجی کہہ رہی ہے کہ آپ کوشش کریں گے آپ کے ارد گرد کے لوگ کہ آپ کے پر باندھ دیے جائیں, آپ کی اڑان کو, آپ کی پرواز کو روک دیا جائے, اور آپ کو آگے بڑھنے سے جان بوجھ کر آپ کے لیے ہرڈلز کریٹ کیے جائیں گے, رکاوٹیں کریٹ کی جائیں گی. لو وائب از ویری اسٹرانگ. Love vibe is very strong. There is a balance in the love vibe. اور اس بیلنس میں بیسیکلی جو چیز دکھائی دے رہی ہے وہ یہ دکھائی دے رہی ہے کہ آپ کی بات مانی اور سنی جائے گی. آپ کی فائنانسز اور ایجوکیشن میں کنفیوژن ہے, اپنے آپ کو کنفیوژن سے نکالیں. جو بھی آپ چیزیں آپ کو کنفیوز کرتی ہیں
ان کو فگر آؤٹ کریں, ان کو فائنڈ آؤٹ کریں کہ کون سی چیز ہے جو میرے اندر, میرے دماغ میں, میرے کام میں کنفیوژن کریٹ کر دیتی ہے, کنفیوژن کو ٹریگر کر دیتی ہے. اس ہفتے جو چاند ہے یہ آپ کے 11ویں گھر میں طلوع ہوگا, نیا چاند بھی ہے, ڈارک اور بلاسمک مون بھی ہے. یہاں سے وہ آپ کو میسج دے رہا ہے کہ زندگی میں یہ مت سمجھنا کہ اگر کسی نے کوئی حکم دے دیا تو وہ حرف آخر ہے. کسی بھی چیز کو لائف میں حرف آخر مت سمجھنا. Just believe in universe and believe in divine and connect divine. Let people say what they are saying. آپ کا لاکی نمبر ہے 41. 41 جو ہوتا ہے یہ اٹس اے گڈ نمبر, اور یہ ذات کے ساتھ کنیکٹڈ ہے. اس ہفتے آپ کو تھوڑا سا سیلف ڈسپلن کرنا, جیسے بھی ہم نے کارڈس میں بھی دیکھا کہ آپ کے لیے سیلف ڈسپلن بیسیکلی 41 کہتا ہے کہ آپ کو کنفیوژن سے نکلنے کے لیے سیلف ڈسپلن کی ضرورت ہے. آپ کا جو اس ہفتے کا لاکی چارم ہے دیٹ از اوپن بک. اور ویسے بھی جو اوپن بک بھی ہے, اور جو بھی آپ کی ریلیجس بک ہے, جو بھی آپ کا عقیدہ ہے, مذہب ہے, اس کے حساب سے جو بھی آپ کی کتاب ہے, لائک مسلمس کے لیے قرآن ہے, کرسچنس کے لیے بائبل ہے, تو اس کو تھوڑا سا اسے کنیکشن اپنا بلڈ کیجیے. آپ کا اس ہفتے کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے کہ آپ کو جو اس ہفتے گڈ کارما کریٹ کرنا ہے, اینڈ اسمائل کرنا ہے, لوگوں سے اچھا عمل کرنا ہے, ہمدرد ہونا ہے لوگوں کے لیے, اور جو آپ کسی کے لیے کر سکتے ہیں سائلنٹلی وہ کیجیے گا. اور یہ چیز زیادہ تر آپ کے نیبرہڈ میں, ارد گرد لوگوں میں ہے کہ اپنے نیبرز کے ساتھ اپنے جو حالات ہیں ان کو بہتر کیجیے. اسمائل ایٹ یور نیبرز, میٹ دیم پازیٹیولی, اور پھر آپ کے لیے جو آسمان سے رحمتیں بارشوں کی طرح برسیں گی. ہمسایوں سے تعلقات ٹھیک کیجیے, اگر ان کی مدد کر سکتے ہیں تو کیجیے, اگر وہ پرابلم میں ہے تو ان کی پرابلم سالو کیجیے گا. اور ایک بات یاد رکھیے گا, ہمسائے جو ہوتے ہیں وہ 10 کر ادھر, 10 کر ادھر, 10 کر سامنے, 10 کر پیچھے. سو جو نیبرہڈ ہوتی ہے یہ کافی بڑی کنسیڈر کی جاتی. سو اب موو کرتے ہیں سیگیٹیریس کی طرف, اور ہمارے اسکارپیو دوست چاہتے سے میں لائک, سبسکرائب اینڈ شیئر کر لیجیے. ہمارے جو سیگیٹیریس دوست ہیں ان کو سب سے پہلے تو ایک یہ بات بتانی ہے کہ یاد رکھیے گا آپ کا جو رولر ہے وہ آپ کے 6ٹھے گھر میں ریٹروگریڈ ہے. سو ابھی اس نے یہاں تک 30 دسمبر تک رہنا ہے. سو آپ کے لیے یہ ٹائم اچھا ٹائم ہو سکتا ہے, کیونکہ جب پلانٹ ریٹروگریڈ میں ہوتا ہے تو وہ آپ کو گائیڈ زیادہ کر رہا ہوتا ہے. سو یہ دیٹس واٹ ڈفرینٹ, ہر اسکول آف تھاٹ کے اپنے ماننا ہے. میں سمجھتی ہوں کہ جوپیٹر کا ریٹروگریڈ ہونا سیگیٹیریس کے لیے اچھا ہوتا ہے, ون وے اور انادر. سو اس کے جب یہ ریٹروگریشن میں ہے تو یہ آپ کے لیے آپ کو دھیان میں رکھنا ہے. چیزیں میس اپ بھی ہو جاتی ہیں, آپس میں مکس اپ بھی ہو جاتی ہیں, یہ دھیان رکھیے گا. یہ ہفتہ جو ایسے لگتا ہے کہ جسے کوئی بہت اچھی کوئی نئی چیز آپ کا انتظار کر رہی ہے, سم تھنگ نیو اور سم تھنگ ویری گڈ. اور آپ کو اس ہفتے اپنے فائنانسز پر اور اپنی اسپینڈنگس پر تھوڑا کنٹرول کرنا. ہو سکتا ہے آپ اوور اسپینڈ کر دیں, ہو سکتا ہے آپ پوری وارڈروب بھی چینج کر دیں. سمبولکلی بتا رہی ہوں, آپ سارے کپڑے پھینک دیتے ہو, کہتے ہیں میں نئے کپڑے خرید. اس طرح سے آپ کو اس ہفتے ایک اور بھی چیز ہے, ٹیکنیکل پرابلمز آ سکتے ہیں, کمپیوٹر کا اسٹک ہو جانا, پاسورڈ کا بھول جانا, یا گاڑی کا خراب ہو جانا. اس طرح کے آپ کو چیزیں آ سکتی ہیں جن سے کام ڈیلے ہو جائے, اور وہ ڈیلے جو وہ آپ کو اریٹیٹ کرے. سو آئی سی یو اریٹیٹڈ ڈیو ٹو ڈیلیز, اور جو ڈیلیز ہیں وہ آ رہی ہیں ڈیو ٹو ٹیکنیکل ایشوز. اور آپ کو جیسے ہوتا ہے نا کہ ایبرپٹ ڈیسیشن سے بچنا ہے. فوری طور پر آپ کو جیسے کوئی کہتا ہے کہ فوراً فیصلہ کرنا ہے, آپ کو انگزائٹی دے دی جاتی ہے کہ اگر آپ نے ابھی ڈیسیشن نہ کیا تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. آپ نے رک جانا, سلیپ اوور یور ڈیسیشنز. کسی کے پریشر میں آپ نے اس ہفتے نہیں آنا, اور جیسے ہوتا ہے ایبرپٹ ڈیسیشن نہیں کرنا, ورنہ پھر آپ آکورڈ پوزیشن میں کچھ عرصے بعد ہوں گے, اور کچھ عرصے بعد آپ کو جو ہے ہو سکتا ہے ایمبیرسنگ سچویشن ہو, یا پھر آپ واپس نہ جا سکیں اور آپ واپس جانا چاہیں. اس کے علاوہ اس ہفتے آپ کو دوسروں کے اوپینینز کو رسپیکٹ کرنا ہوگا. دوسروں کے اوپینینز جو ہے وہ آپ سے رسپیکٹ مانگتے ہیں, کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ یہ چاہیں کہ بس مجھے میری بات سنی جائے, میری بات کہی جائے, آپ دوسروں کے کو بلاک کر دیں بالکل مائنڈ میں. اس سے آپ نے دھیان رکھنا ہے. اور آپ نے دوستوں کے ساتھ اس ہفتے آپ کو بہت سارے موقع ملیں گے. جو موقع بھی دوستوں کے ساتھ گھومنے پھرنے کا ملے اس کو آپ نے آپٹ کرنا ہے, جانا ہے, ضرور ملنا ہے دوستوں سے.
फिर उसके बाद आपको एक जैसे होता है ना बहुत स्ट्रॉन्ग अर्ज फील होती है कि आपकी ज़िंदगी में कंपेनियन हो, लव हो, रोमांस हो, और वो अगर है भी तो आपकी उसके साथ स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग भी होती है। और आपने ओवरऑल जो इस हफ्ते अपने फाइनेंसेस को केयरफुल रहना है। कोई फौरी डिसीजन आपने इस हफ्ते नहीं लेना। इस हफ्ते बहुत सारी जिसे कह सकते हैं कि गुड चीज़ें, अच्छी चीज़ें और अहम चीज़ें आपकी मुंतज़र हैं, और दिस इज़ अ हैप्पी वीक फॉर यू। और हाँ, आपके जो 10वां घर है वहाँ पे मरकरी भी डायरेक्ट हो जाएगा, यानी कि करियर के मामलात और बॉस के साथ मामलात और एल्डर मेल्स के साथ और फादर के साथ वो मामलात भी ठीक होते नज़र आते हैं। आपका पॉजिटिव एनर्जी कह रही है कि अगर कोई आपके अगेंस्ट फैसला हो रहा था या अगर कोई फैसला है तो वो आपके हक में आएगा। आपकी माजी की गलतियों को माफ़ कर दिया जाएगा, और आपकी माजी की गलतियों के साथ साथ आपको जैसे रिवॉर्ड कर दिया जाता है और कुछ अहम आपको और मज़ीद दे दिया जाता है और फैसला आपके हक में कर दिया जाता है। आपकी नेगेटिव एनर्जी ये कह रही है कि आपको जैसे सब्ज़ बाग दिखाना, शराब, इल्यूजन्स, झूठ, ये बहुत ज़्यादा आपको सुनाया जा सकता है। आपकी लव वाइब बहुत ब्राइट है, और जो सिंगल सेगिटेरियंस हैं, हो सकता है इस हफ्ते उन्हें उनका कंपेनियन मिल जाए, या हो सकता है यू मे फाइंड योर ट्राइब दिस वीक। होता है ना, आपको अपने ही कबीले के लोग मिल जाएं। और कबीला जो होता है ना, हमारा रूहानी कबीला या स्पिरिचुअल सोल का जो कबीला होता है, उसको कहते हैं जिसे उसको कहते हैं ट्विन फ्लेम। सो हो सकता है अपने ट्विन फ्लेम्स आपको मिल जाएं, या यू मे फाइंड योर ट्राइब। उसके बाद आपकी फाइनेंसेस और एजुकेशन जो है वो बहुत ज़्यादा मैनेजमेंट मांगते हैं। जो आपके एक्सपेंसेस एंड योर लायबिलिटीज़, इनको बैलेंस करना होगा, क्योंकि ज़्यादा रहा है, आप ज़्यादा स्पेंड कर रहे हैं उसे कहीं ज़्यादा जितना आपको स्पेंड करना चाहिए। आपका जो इस हफ्ते नया चांद है, और नया चांद आपके 10वें घर में तलू हो रहा है जब मरकरी डायरेक्ट हो रहा है। लाइक इट्स अ गुड वाइब फॉर योर करियर। 10वां घर स्टेटस का, रेपुटेशन का, मेल्स का, फादर का, एल्डर्स का, बॉस का होता। सो वहाँ से जो मून मैसेज दे रहा है कि प्रॉस्पेरिटी इज कमिंग, प्लान फॉर प्रॉस्पेरिटी। अपनी जो दौलत है, कामयाबी है, उसके लिए प्लानिंग कीजिए। नंबर आपका उसी से मिलता जुलता आपका लकी नंबर भी है, दैट इज़ 88। 88 कहता है कि आपके लिए फरावानी इस हफ्ते मुंतज़र है आपके लिए। आप अगर फरावानी के लिए कोशिश करें तो दैट विल बी वेरी इजी टू गेट। आपका लाकी चार्म इस हफ्ते का, क्योंकि ये हफ्ता एक हैप्पी हफ्ता दिखाई देता है आपके लिए, यानी इसकी वाइब हैप्पी है। सो आपका जो लाकी चार्म है वो भी हैप्पी है, एंड दैट इज सनफ्लावर, सूरजमुखी का फूल जिसको कहते हैं। सूरजमुखी का फूल जो है ये खुशी की अलामत है। सो ये आपका लकी चार्म है। आपका डिवाइन मैसेज कह रहा है कि अगर आप नुकसान से बचना चाहते हैं तो उस फायदे से बचें जिस पर आपका कोई हक नहीं है। ये आपका डिवाइन मैसेज है, विच इज़ वेरी डीप एंड हैज़ वेरी स्ट्रॉन्ग मीनिंग्स। अब मूव करते हैं कैप्रिकॉर्न की तरफ, एंड हमारे सेजिटेरियस दोस्त याद से लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कर लीजिए। हमारे जो कैप्रिकॉर्न दोस्त हैं ना, लगता है इस हफ्ते वो अपने मुस्तकबिल के बारे में सोच रहे हैं। दे आर ड्रीमिंग अबाउट एंड दे आर प्लानिंग अबाउट एंड दे आर थिंकिंग अबाउट अपने फ्यूचर के लिए, और उसके बारे में प्लानिंग कर रहे हैं और हेल्प ले रहे हैं, या दिमाग में सोच रहे हैं कि अब से 10 साल बाद मैंने कहाँ होना है। और आप समटाइम्स यहाँ तक आप जा सकते हैं, जो ज़्यादा इंटेलेक्चुअल कैप्रिकॉर्न्स हैं, कि आप आइज़ क्लोज करते हैं और आप देखते हैं कि ऐसे 10 साल बाद मैं कहाँ हूँ, और अपने आप को एक ख़ास मकाम पर देखते हैं और कम्युनिकेट करते हैं अपनी फ्यूचर सेल्फ के साथ, और फिर अपने जो रोड के बीच में रेड फ्लैग्स करते हैं। इस तरह का ये हफ्ता है जहाँ पर आप अपनी मुस्तकबिल की सेल्फ को, मुस्तकबिल के जो आपका तरक्की है, कामयाबी है, जैसी आप उसको हासिल करना चाहते हैं उसके बारे में आप सोचें। और एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो मैंने हर हफ्ते आपको देनी होती है कि आपका जो रूलर है सेजिटेरियस, वो आपके 3रे घर में रेट्रोग्रेड है, लिहाजा 3रे घर के मामलात दुरुस्त होने का वक्त है। सेजिटेरियस एक उस्ताद सख्त है, और जिस भी घर में होता है वहाँ पर ये आपको सिखा रहा होता है। सो आप इस हफ्ते 3रे घर के मामलात के बारे में आप इस हफ्ते सीखेंगे, अपने आप को टेक्निकली अपग्रेड भी करेंगे। टेक्निकल ये जब तक इसका टाइम है रेट्रोग्रेशन का, तब तक आप अपने जो 3रे घर में टेक्नोलॉजी पर, क्योंकि आप जो है अपने आप को टेक्नोलॉजी के हवाले से बहुत स्ट्रॉन्ग करते नज़र आते हैं,
اس کے بعد آپ کا جو بھی آپ کے معاملات ہیں نا، تھوڑا سا مجھے ایڈوائس آپ کو یہ کرنی ہے، گو سلو. اپنے آپ کو تھوڑا سا سلو کر لیجیے. خاص طور پر جو لوگوں کے ساتھ معاملات ہیں، ان معاملات میں اپنے آپ کو تھوڑا سلو کر لیجیے، اور اپنے آپ کو تھوڑا سا زیادہ سینسیٹیو ہونے سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے. دنیا یہ نہیں جانتی کہ ہماری کیپریکارن دوست جو وہ ان کے، کیونکہ یہ 10واں گھر ہے، لوگ ان کو اسٹیٹس، ریپوٹیشن، اسٹرانگ دیکھتے ہیں، لیکن ان کے اندر ایک بہت سینسیٹیو بچہ بھی ہوتا ہے. سو اپنے آپ کو اپنے سینسیٹیوٹی سے، اوور سینسیٹیوٹی سے اس ہفتے بچانا ہے، اور ایسی سچویشن کو اوائڈ کرنا جہاں پر آپ کی جو جسے کہتے ہیں آپ کا ٹریگر ہو جائے آپ کے اندر کوئی ری ایکشن، اور ایسے لوگوں کو اوائڈ کریں جو آپ کو آف بیلنس کر دیں، یا آپ کے اندر کوئی ری ایکشن ٹریگر کر دیں، یا آپ کی سینسٹیوٹی کو ٹریگر کر دیں. ان سے آپ نے بچنا ہے، اور آپ نے اپنے کوشش کرنی ہے اس ہفتے آپ اگر جو چیز پوسٹ پون کر سکتے ہیں، یعنی جو آج کا کام آپ کل پہ ڈال سکتے ہیں آپ ڈال دیجیے، وہ آپ کے لیے اچھا ہے، اس میں کوئی بہتری ہے. اور اس کے بعد آپ اس ہفتے لگتا یوں ہے کہ آپ گیدرنگ کرنا چاہتے ہیں، دوستوں کو گھر پر بلانا چاہتے ہیں، گھر میں تھوڑی سی کوئی محفل، کوئی دعوت، کوئی گیٹ ٹوگیدر، اس طرح کی کوئی ایکٹیویٹیز آپ چاہتے ہیں، اور آپ اس طرح کی اس میں آپ اپنے آپ کو انوالو کریں. اس سے آپ کے اندر جو میں دیکھتی ہوں کہ آپ آف بیلنس ہو سکتے ہیں، آپ اوور سینسیٹیو ہو سکتے ہیں، آپ کے اندر کوئی ری ایکشنز ٹریگر ہو سکتے ہیں، اس سے آپ بچ سکتے ہیں. اور اس کے بعد آپ نے اپنے کیریئر پر فوکس کرنا ہے. اپنے کیریئر میں آپ نے 10ویں گھر کا جو ہے نا فوکس بہت زیادہ ضروری ہے. اور آپ کو جو ہے نا یعنی کہ بار بار ایک ہی بات بتا رہی ہوں کہ اپنے آپ کو تھوڑا سا آپ نے اپنے کنٹرول میں رکھنا ہے، اپنی تھراپی کرنی ہے، اپنے کنٹرول میں رکھنا ہے، اپنے آپ کو سمجھانا ہے، اور کسی بھی راستے پہ بہت آگے جانے سے بچنے کی پوری کوشش کرنی ہے. آپ نے اس ہفتے آپ کی جو پازیٹیو انرجی ہے اس میں گڈ نیوز ہے، اچھی خبر، سفر، مسافر، اور خاص طور پہ وہ لوگ جو آن لائن ہیں یا دوسرے ملکوں سے جو کام کرتے ہیں ان کے لیے یہ ہفتہ بہت گڈ نیوز کا ہے. جو آپ کی پازیٹیو وائب ہے اس حوالے سے، آپ کی نیگیٹو وائب میں ایکسٹریم حد سے زیادہ لوگ مس انڈرسٹینڈنگس کریٹ کرنے کی کوشش کریں گے آپ کی لائف میں، آپ کو لڑانے کی کوشش کریں گے. بہن بھائیوں میں جھگڑا، یا اسپاؤزز میں جھگڑا، یا جیسے اسپاؤزز ہوتے ہیں، بہن بھائی ہوتے ہیں، جو بھی امپورٹنٹ لوگ ہوتے ہیں ان میں جان بوجھ کے غلط فہمی اور جھگڑا. آپ کی لو وائب بہت اسٹرانگ ہے، اور سنگل کیپریکارنس میں فال ان لو دس ویک بیکاز آئی سی مینی پلانٹری ایکٹیویٹی ان کے ارد گرد، جہاں پر لوگ آپ کے قریب آنا چاہیں گے، اور اچھے اور پازیٹیو ریلیشن شپ بن سکتے ہیں. آپ کی جو فائنانسز اور ایجوکیشن ہے اس میں وہی بات جو میں نے یہاں بھی کہا کہ آپ کو ہر طرح سے کنفیوژن سے بچنا ہے. ڈونٹ کنفیوز یور سیلف. اپنے آپ کو بالکل کلیئر ہیڈڈ رکھے، دماغ کو ایسے جھٹکے اور اپنے آپ کو کلیئر ہیڈڈ رکھے. اس ہفتے جو نیا چاند طلوع ہو رہا ہے وہ آپ کے 9ویں گھر میں ہے. وہاں سے آپ کو میسج مل رہا ہے کہ آپ wear a lot of purple. یہ for everyone, male and female, wear a lot of purple. A lot of purple, جیسے کاسنی سے گہرا پرپل تک کا جو رنگ ہوتا ہے، wear that and you will feel energetic, and آپ کی جو انرجی ہے وہ مومنٹم گین کرے گی. you are lacking energy, so مون آپ کو کہہ رہا ہے کہ wear a lot of purple. آپ کا جو لکی نمبر ہے وہ اس ہفتے کا ہے 74. 74 جب بھی جس بھی ہفتے کا ہو، ساری چیزیں ایک طرح سے ایک کڑی سے کڑی مل رہی ہے. یہاں بھی وہی بات آ رہی ہے، اور نمبر بھی وہی ہے 74. 74 کہتا ہے کہ آپ اپنے اندر کچھ الجھ سکتے ہیں، آپ الجھن میں کچھ الٹا سیدھا کر سکتے ہیں. زیادہ اگر دماغ میں آپ کی کوئی چیز الجھے، آپ الٹا سیدھا کرنے کی بجائے نیچر میں واک کے لیے نکل جائیں. نیچر کے ساتھ بہت زیادہ اپنے آپ کو کنیکٹڈ رکھیے. آپ کا اس ہفتے کا لکی چارم ہے گرین بریسلیٹ اور سم تھنگ گرین ان یور ہینڈ، ان یور ریسٹ. جیسے یہ پرپل چوڑی ہے، گرین کر لیں، بریسلیٹ اس طرح سے ویئر. آپ ایک پرپل پہن لیں، میں نے بھی پرپل پہنا ہوا ہے، سو پرپل بریسلیٹ پہن لیں. اور وہ آپ مون میسج تھا، اور یہاں پہ گرین بریسلیٹ ہے. سو پرپل اینڈ گرین 2 کلر اس ہفتے آپ کے لیے لکی ثابت ہونے والے ہیں. آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے الجھنا چھوڑ دیں.
ایسی چیزوں سے، حالات سے، لوگوں سے جن کو آپ نہیں بدل سکتے، اپنی توجہ اس پر مرکوز کریں جس سے آپ بدل سکتے ہیں، یعنی کہ آپ کا اپنا آپ۔ اب موو کرتے ہیں ایکویریس کی طرف، اور ہمارے کیپریکان دوست یاد سے میں لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر کر لیجئے۔ ہمارے ایکویریس دوستوں کے لیے سٹارٹ میں ہر ہفتے بڑی ذمہ داری سے آپ کو یہ بتاتی ہوں کہ آپ کے 2 رولرز ہیں اور دونوں ہی ریٹروگریڈ ہیں، ایک دوسرے گھر میں سیٹرن اور ایک آپ کے چوتھے گھر میں یورانس۔ سو آپ کے اندر کا باغی اور صوفی دونوں ریٹروگریڈ ہیں۔ سو اب یہ جو ہفتہ ہے اس میں جو مرکری تھا وہ ڈائریکٹ ہو گیا، اور باقی جو سچویشنز آپ کی لائف میں تھیں وہ ایک بہتری کی طرف جاتی نظر آتی۔ اس ہفتے جس چیز پر آپ نے فوکس کرنا ہے، آپ نے جسے کہتے ہیں نا تھنک بگ، پلان بگ، اور اپنے آپ کو روکنا نہیں ہے نیگیٹو تھنکنگ سے۔ جو بھی آپ کرنا چاہتے ہیں آپ کریں، بگ کریں، اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کریں، نہ چھوٹی بات کریں، نہ سنیں، نہ اس کے اوپر آپ بہت زیادہ ری ایکٹ کریں، اور آپ نے نیگیٹو نہیں سوچنا۔ ہمارے جو یہ ایکویریس دوست ہیں بہت کم ہوتا ہے کہ نیگیٹو سوچیں، لیکن اس ہفتے آپ کا دماغ جو ہے اس میں یا تو لوگ ایسی باتیں ڈال دیں گے، یا اس طرح کے حالات اس وقت ایسے ہیں، خبریں ایسی ہیں، آپ نیگیٹو سوچنے لگ جائیں گے۔ سو نیگیٹو سوچنے کی ضرورت نہیں ہے، اور نہ ہی لوگوں کو آپ اجازت دیں کہ وہ آپ کو مس لیڈ کریں گے۔ لوگ آپ کو مس لیڈ کر سکتے ہیں، الٹے سیدھے مشورے دے سکتے ہیں، اور آپ سے بلا وجہ کی شکایتیں لگا سکتے ہیں لوگوں کی۔ جیسے پالیٹکس نہیں کھیل رہے ہوتے کہ مسلسل آپ کو لوگوں کی شکایتیں لگائیں گے تاکہ آپ کسی سے بدگمان ہو جائیں۔ سو آپ اپنے آپ کو ڈیٹیچ نہ کریں، اور اپنی جو اٹینشن ہے اس کو ڈائیورٹ مت ہونے دیں، اور اپنی اٹینشن کو اپنے دماغ پر، اپنی سوچ پر رکھیں۔ لوگ کیا ٹریگر آپ کے اندر کرنا چاہتے ہیں اس سے آپ بچنے کی کوشش کریں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اس ہفتے ایسا لگتا ہے کہ جیسے آپ کچھ ہوتا ہے نا سم ٹائمز کہ ہم کچھ پیپرز کو فل کر رہے ہیں، کہیں پر اپلائی کرنا ہے، پیپر ورک آپ کو اریٹیٹ کر سکتا ہے، پیپر ورک بہت کسی بھی قسم کا پیپر ورک آپ کو اریٹیٹ کر سکتا ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ آپ کو ایسے ایشوز سامنے آ سکتے ہیں اس ہفتے۔ آپ کا جو ہمارے کوئرس دوست ہیں ان کی زندگی میں جیسے ہوتی ہے نا ایسے ایشوز، سمبولکلی بتاتی ہوں، ساس بہو کے ایشوز ٹائپ نہیں ہوتے کہ ساس بہو ٹائپ کا جس ایسا جھگڑا، ایسے مسئلے جن کا کوئی حل ہی نہیں ہے، اس طرح کی سچویشن آپ کی زندگی میں آ سکتی ہے۔ اور پھر یہ کہ فاسٹ موومنٹ جو ہے نا وہ آپ کو اس سے گریز کرنا ہے، ہر صورت میں گریز کرنا ہے۔ اور آپ کی اس ہفتے لگتا ہے کہ آپ کی جو ورک پلیس ہے، یا آپ کا جو یعنی کہ اس ہفتے آپ کوئی ہابی شروع کرنا چاہتے ہیں، آپ کوئی ایسی چیز شروع کرنا چاہتے ہیں کہ جس میں تھوڑا سا آپ کی دماغ کی ڈائیورشن ہو، اپنے دماغ کو آپ ڈائیورٹ کرنا چاہتے ہیں، اور اس کے لیے آپ کو موقع بھی بہت زیادہ مل سکتے ہیں۔ اگر یہ آپ کی ڈیزائر ہے کہ آپ کو کوئی مینٹل ڈائیورشن مل جائے تو اس کے آپ کو بہت سارے مل جائیں گے۔ اور اس کے علاوہ آپ اگر اپنے کولیگز کے ساتھ یا ایسے لوگوں کے ساتھ جیسے ورک پلیس پہ لوگ ہوتے ہیں، یا ایسے لوگ جن کے ساتھ جو کولیگز ہوتے ہیں، دوست نہیں ہوتے، تھوڑا سا ایک ہوتا ہے، ان کے ساتھ اگر کوئی ایشوز ہے تو وہ بھی آپ سارٹ آؤٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ کچھ لوگوں کی طرف، کچھ چیزوں کی طرف، کچھ معاملات کی طرف اوور ڈیووشن کا مظاہرہ کر سکتے ہیں، ضرورت سے زیادہ توجہ کچھ لوگوں کو دے سکتے ہیں، اور یہ اوور ڈیووشن جو دوسرے لوگ ہیں وہ فیل کر سکتے ہیں، جیلس ہو سکتے ہیں، ہرٹ ہو سکتے ہیں۔ سو اپنی توجہ کا ذرا بیلنس رکھیے گا، کیونکہ بہت سارے توجہ کے طالب ہیں آپ کے، اور آپ کے ارد گرد جو یہ چیز ہے یہ ڈسٹربنس کریٹ کر سکتی ہے۔ آپ کی پازیٹیو انرجی جو اس ہفتے کی ہے وہ کہہ رہی ہے کہ آپ کی زندگی میں جو جنگ کے بادل ہیں وہ ہٹ جائیں گے۔ یہ آپ کی پازیٹیو انرجی ہے، جنگ کے بادل ہٹ جائیں گے، اور اگر کوئی جھگڑے تھے وہ سالو ہو جائیں گے، اور اگر کہیں پر کوئی ایسی چیز تھی جو جیسے ہوتا ہے نا الارمنگ کیفیت، وہ دور ہو جائے گی۔ آپ کی نیگیٹو انرجی میں جان بوجھ کر آپ کے ہوتے ہوئے کاموں کو روکا جا سکتا ہے، اور آپ کو ایسے لوگ مل سکتے ہیں جو بھیس بدل کر آپ کی زندگی میں داخل ہوں، پرابلم کریٹ کریں بھیس بدل کر۔ سو آپ نے لوگوں کے بھیس کے بیونڈ دیکھنے، جو سٹائلنگ انہوں نے کی ہوئی ہے، کوئی مذہب کا روپ دھار لیتا ہے، کوئی فلاسفر کا روپ دھار لیتا ہے، کوئی روپ دھار لیتا ہے۔ سو وہ جو روپ دھار کے لوگ آپ کو دھوکہ دینے آئیں گے اس سے بچنے کی کوشش کیجیے گا۔ آپ کی
आपकी लव वाइब जो है उसमें ओनली ट्रूथ, सच बोलेंगे तो मामला ठीक रहेगा। जस्ट ये सच बोलने का हफ्ता है मोहब्बत के मामलात में। उसके बाद आपकी जो फाइनेंसेस और एजुकेशन है, फाइनेंसेस और एजुकेशन के हवाले से आपको ग्रुप स्टडी की ज़रूरत है। ये देखने की ज़रूरत है कि बाकी लोग कैसे अपने खर्चे पूरे कर रहे हैं, फाइनेंसेस में कैसे बैलेंस रख रहे हैं, एजुकेशन में क्या पढ़ रहे हैं, क्या रिसर्च कर रहे हैं, उस तरह से आपको उसकी ज़रूरत है। आपका जो मून मैसेज है इस हफ्ते, आपका जो मून का मैसेज है वो कह रहा है कि आप जिस भी सिचुएशन में हैं इसमें इसका आउटकम विन एंड विन होगा। फिलहाल हार आपके कार्ड्स में दिखाई नहीं देती। आपका लकी नंबर है 13, 1 and 3। 1 and 3 कहता है कि आपकी जो भी कोशिश एफर्ट है ना वो कामयाब होगी। 13 नंबर जो है ना ये एफर्ट्स की कामयाबी को ज़ाहिर करता है। आपका जो लकी चार्म है आपको इस हफ्ते चाहिए वो है जिसे हम बैलेंस कहते हैं, बैलेंस, तराजू जिसको हम कहते हैं। तराजू आपका, लेकिन तराजू के दोनों पलड़े आपको बराबर चाहिए। आपका इस हफ्ते का डिवाइन मैसेज कह रहा है कि आपको मेडिटेट करना है। ख़ास तौर पे ये जो चांद की जितनी भी तारीखें हैं एवरीडे ये मेडिटेट इस तरह से कुछ करें कि अपने रब से कनेक्ट करें, डिवाइन से कनेक्ट करें और ये रिक्वेस्ट करें कि जो मेरे मुक़द्दर में नहीं लिखा मुझे इसकी कोशिश में और इसकी तमन्ना में मुब्तला ना कर, और जो मेरे तकदीर में लिख दिया है इसे मेरे लिए आसान कर दे। यानी कि डिवाइन टू सरेंडर जिसको कहते हैं, राज़ी बरज़ा होने की रिक्वेस्ट करें टू द यूनिवर्स। अब मूव करते हैं लास्ट साइन पाइसेस की तरफ, और उससे पहले हमारे क्वेरीज दोस्त याद से लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कर लीजिए। हमारे जो पाइसेस दोस्त हैं उनके लिए ये जितना भी ये जो वक्त है 2023 का, 24 का, ये इनके लिए बहुत इम्पोर्टेंट वक्त है, क्योंकि एक तो पहले आपके दोनों रूलर्स नेपच्यून और जुपिटर आपके अपने घर में थे, और अब नेपच्यून आपके घर में मौजूद है, आपका अपना रूलर, जो हमारी लाइफ टाइम में एक दफ़ा आएगा, दोबारा इसने यहाँ पर नहीं आना। एक तो ये यहाँ पर मौजूद है, ऊपर से रेट्रोग्रेड है। सो मेरा काम है कि मैं आपको बताऊँ कि आपका जो है एक रूलर नेपच्यून वो भी रेट्रोग्रेड है, और आपका दूसरा रूलर जुपिटर वो आपके तीसरे घर में रेट्रोग्रेड है। यानी पहले और तीसरे घर में आपके दोनों रूलर्स जो है वो रेट्रोग्रेड है। मैं बाकायदगी से आपको हर हफ्ते ये चीज़ बताती रहती हूँ, ये बात। और फिर ये कि आपके अपने घर में जुपिटर, सैटर्न जो है रेट्रोग्रेड है। सैटर्न जो है ये बहुत ज़्यादा एक इम्पॉर्टेंट इवेंट्स का वो होता है, कारक जिसको कहते हैं, या क्रिएट करने वाला, कि बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट्स को क्रिएट करता है आपकी ज़िंदगी में। आपको इन दिनों हर कदम सोच समझ कर उठाना है, क्योंकि ऐसे लगता है कि जैसे आपको कोई चीज़ आप ऑब्सेसिव सोचते हैं कि ये हमारे जो पाइसेस दोस्त होते हैं उनके लिए एक इम्पॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि सन जहाँ पर भी होता है, बिकॉज इनकी पर्सनालिटी में ये चीज़ बहुत स्ट्रॉन्ग है, ये 12 साइंस की क्वालिटीज़ इनके अंदर होती हैं, तो जहाँ भी सन होता है वो वाला फ़िल्टर इनकी आंखों के आगे लग जाता है। इस वक्त सन जो है वो गुजर रहा है वर्गों से। सो आपकी सोचों पे वर्गों का रंग बहुत ज़्यादा है, यानी बहुत ज़्यादा हर चीज़ में डिटेल मांगना, हर चीज़ को बहुत तफसील से देखना समझना, ये चीज़ आपके अंदर इस हफ्ते बहुत ज़्यादा रहने वाली है। बहुत ज़्यादा ये चीज़ रहने वाली है कि आप वर्गों की तरह सोचते हैं, आप हेल्थ कॉन्शियस हैं, आप हेल्थ एक्टिविटीज़ करना चाहते हैं, आप चीज़ों में तफसील चाहते हैं, आप चीज़ों में डिटेल चाहते हैं, और आप नया सीखना चाहते हैं। आपको लगता है कि मुझे पब्लिक डीलिंग आनी चाहिए, कम्युनिकेशन, ये इस हफ्ते की वाइब बहुत स्ट्रॉन्ग है आपके लिए, कि आप चाहते हैं कि आपको एज एन इंडिविजुअल बहुत स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, और आपको कम्युनिकेशन जो है वो बहुत स्ट्रॉन्ग आपको आनी चाहिए। और उसके बाद जैसे होता है कि कुछ लोग, कुछ चीज़ें, कुछ सिचुएशन, उनकी तरफ आपकी तवज्जो बहुत ज़्यादा जाएगी, क्योंकि आप थोड़ा सा ऑब्सेसिव सोच रहे हैं। तो जैसे कोई शख्सियत हो गई, कोई सिचुएशन हो गई, कोई काम हो गया, यानी कि आप किसी एक ही चीज़ में के बारे में दिन और रात आप उसी एक चीज़ के बारे में सोचते चले जाएंगे, उसी को प्लान कर रहे हैं, उसी पर काम कर रहे हैं, उसी को सोच रहे हैं। और उसके बाद दूसरा ये कि इस हफ्ते हो सकता है लोग आपको डिसअपॉइंट करें,
آپ کے معیار پر پورے نہ اتریں. آپ نے اگر کسی کو بہت زیادہ اونچائی پہ رکھا ہوا ہے تو ہو سکتا ہے وہ اس اونچائی پہ لوگ نہ رہیں. آپ کو تھوڑا سا ڈس اپوائنٹ کر سکتے ہیں لوگ, لیکن وہ ہو سکتا ہے آپ کی سوچ ایسی ہو کہ آپ زیادہ شدت سے سوچ رہے ہیں تو شاید وہ آپ کی سوچ ایسی ہے کہ لوگ اب اس اونچائی تک نہیں پہنچ رہے میں بھی یہ آپ کے اندر کی مس انڈرسٹینڈنگ بھی ہو سکتی ہے. آپ کا جو تھوڑا سا رویہ ہے اس پر آپ کو فوکس کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ آپ تھاٹ لیس بھی ہو سکتے ہیں, آپ کیئرلیس بھی ہو سکتے ہیں, اور آپ کچھ کیونکہ آپ ایک طرف فوکس ہے تو باقی چیزیں آپ کی توجہ کی کمی کا شکار ہو سکتے ہیں. اس کے بعد مرکری ریٹروگریڈ تھا آپ کے 7ویں گھر میں. 7ویں گھر میں مرکری کا ڈائریکٹ ہو گیا, یعنی کہ اب جو ریلیشن شپ ایشوز تھے یا جتنے بھی امپورٹنٹ ریلیشن شپس تھے ان میں کچھ پرابلم, مس انڈرسٹینڈنگ, مس کمیونیکیشنس تھی تو وہ بھی ٹھیک ہو جائیں گی. اس کے بعد آپ کے لیے ایک اور امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ اپنے بہن بھائیوں کے یا دوستوں کے رشتوں, جتنے بھی امپورٹنٹ رشتے ہیں یا لوگ ہیں, ان کے فیصلوں کا احترام کریں, ان کے مشوروں کو غور سے سنیں. اور اس کے بعد جو فائنینشیل مینجمنٹ ہے اس کے بارے میں آپ کو بہت زیادہ وری کرنے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ جو وہ فائنینشیل میٹرز ہیں دے ول ٹیک کیئر آف اٹ سیلف. آپ کو بہت زیادہ اینکشیس ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اس ہفتے آپ کا جو پازیٹیو انرجی ہے اس ہفتے کی وہ ہے کامیابی. آپ کامیاب ہوں گے, آپ سکسیسفل رہیں گے, اور آپ کی کامیابی جو ہے وہ ایک سر چڑھ کر کھولے گی. آپ کی نیگیٹو انرجی میں دھوکہ ہے, اپنوں سے محبت سے لوگ آپ کو پیار سے جذباتی ایموشنل بلیک میلنگ, اوور ایموشنل بلیک میلنگ. آپ کی لو وائب اسٹرانگ ہے لیکن آپ کو تھوڑی توجہ دینا پڑے گی, توجہ کا ایشو ہے. اس کے بعد آپ کے فائنانسز اور ایجوکیشن میں دونوں بیلنس نہیں ہے, دونوں میں بیلنس کی ضرورت ہے. اخراجات جو ہیں وہ آپ زیادہ کر سکتے ہیں بجائے اپنی انکم کے. اس ہفتے آپ کا جو نیا چاند ہے وہ آپ کے 7ویں گھر میں طلوع ہوگا, ورگو میں طلوع ہوگا. یہاں سے وہ میسج آپ کو دے رہا ہے کہ ایک مشکل سائیکل کا خاتمہ اس ہفتے ہو سکتا ہے کہ جو نیا چاند طلوع ہوا ہے یہ آپ کے لیے خوشیوں کا پیغام لے کر آئے, اور جس ٹف سائیکل سے آپ گزر رہے تھے وہ آپ کے لیے ختم ہو جائے. آپ کا اس ہفتے کا لاکی نمبر ہے 9. 9 نمبر جو ہوتا ہے یہ کئی طرح سے امپورٹنٹ ہوتا ہے کیونکہ یہ تکمیل کو ظاہر کرتا ہے. سو ہو سکتا ہے اس ہفتے کی جو انرجی ہے وہ کمپلیشن کی ہو, مکمل کرنے کی ہو. آپ کا جو اس ہفتے کا لاکی چارم ہے وہ مور پنکھ ہے, پیکاک فیدر آپ کا لاکی چارم ہے. اور آپ کا ڈیوائن میسج ہے جو یقین کے راستے پر چلتے ہیں, جو بلیف جن کا اسٹرانگ ہوتا ہے, انہیں منزلیں خود بلا لیتی ہیں, اور جنہیں وسوسے ڈراتے ہیں وہ قدم قدم پر رک جاتے ہیں. اپنے اندر کا فیتھ, اپنے اندر کا یقین سے اسٹرانگ رکھیں, اپنے خوابوں پر کوئی کمپرومائز نہ کریں, اور کبھی یہ یاد رکھیں کبھی کبھی حد سے زیادہ اچھا ہونا بھی دکھ دے جاتا ہے. سو اس چیز کو ذہن میں رکھیے کہ آپ کا مین اس ہفتے کی ڈیوٹی ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے یقین کے راستے پہ چلنا ہے اور اپنے فیتھ کو اسٹرانگ رکھنا ہے. دوستو یہ تھا اس ہفتے کا حال. صحت زندگی تو دوبارہ ملیں گے, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.